अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मग़फ़िरतुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफ़ीक़ से आज हमने सूरह यासीन शुरू करनी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल कुरानिल हकीम। यासीन और कसम है कुरान मजीद हिकमत वाले की। इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप अलबत्ता भेजे हुए में से हैं। अला सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर। तंजीलुल अज़ीज़िर रहीम, नाजिल की गई है ज़बरदस्त रहम करने वाले की तरफ से। यानी वही बात उन लोगों के एतराज़ का जवाब है जो कह रहे थे नाउज़ुबिल्लाह आप शायर हैं, आपकी अपनी घड़ी हुई है। तो अल्लाह ताला ने कहा, और ये भी कहते थे कि इस पे नबूवत आई को नहीं, अपनी तरफ से कह रहा है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कुरान मजीद की कसम खा के कि आप भेजे हुए में से हैं और आप सीधे रास्ते पर हैं। और कुरान मजीद जो है ये गालिब रहम के नाजिल किया गया है, ये आपका अपना घरावा नहीं है। लितुनज़िरा, हमने क्यों ये नाज़िल किया? ताकि आप डराएँ कौमन उस कौम को, माँ उनज़िरा बाहुम, जो नहीं डराए गए जिनके अबाइदाद फम गाफिल, वो गाफिल हैं, यानी उन्हें अल्लाह का पैगाम नहीं पहुँचा। लक़द हक्कल कौलु अला अक्सरिहिम, साबित हो की बात उनमें से अक्सर पर, फहम ला युमिनून, पस वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने आपको भेज दिया उनको डराने के लिए, लेकिन साथ पहले आपको तसल्ली दे दी कि अक्सर उनमें से ईमान नहीं लाएंगे। और जो ईमान नहीं लाएंगे, इन्ना जअलना फ़ी अनाक़ि मग़लालन, हमने उनकी गर्दनों में तोक पहना दी हैं। फ़ही अल अस्कानि फमुक़महून, वो सरों को ऊंचा किए होंगे, यानी ठोड़ियों तक ऊंचा किए होंगे, उनकी नज़र अपनी तरफ घूम के नहीं आएगी। ये बहुत बड़ी सज़ा है कि मतलब अकड़ जाएगा जैसे सम्मिले। वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन, उनके आगे हमने मोटी दीवार बना दी, मिन खल्फ़िहिम सद्दन, उनके पीछे भी। फ़अग़शयनाहुम, हमने ढाँप लिया, फ़हुम ला युबसिरून, बस वो नहीं देख सकते। यानी हिदायत का नूर तो ऐसा है कि अगर मोमिन के दिल के अंदर वो नूर चला जाए तो नूर से नूर फैलते चला जाता है। लेकिन जिनके दिल सख्त हो जाते हैं ना, उन्हें कोई परवाह नहीं होती। अल्लाह ने उनके फिर आगे मोटी दीवार, पीछे मोटी दीवार से मुराद है कि ख़त्म अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, कि अल्लाह उनके दिल पर मोहर लगा देता है, उन्हें हिदायत की बात सूझती नहीं है। यानी कान आँख दिल होते हैं लेकिन काम नहीं करते। वह सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, अंज़रतहुम, या तो उन्हें डराए, अम लम तुनज़िरहुम, या ना डराए। ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। इन्नमा तुनज़िर मन इत्तबा ज़िक्र, बेशक आप तो उसको डराते हैं जो नसीहत की पैरवी करता है। फ़ख़श्शियर रहमान बिलग़ैब, और रहमान से बगैर देखे डरता है। फ़बश्शिर बिमग़फ़िरतिन अजर करीम, उनको खुशखबरी दे दो बख्शिश की और अजर उम्दे की। असल में यहाँ वही बात है हुद्दल लिल मुत्तक़ीन, जो शुरू में अल्लाह ने कहा था कि हिदायत तो वो पाते हैं जो अल्लाह से डरते हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि आप लाख भी कोशिश करेंगे ना कि जो ईमान नहीं लाए, तो आप उनके लिए गम उठाते हैं, आपको तकलीफ़ होता है कि ईमान क्यों नहीं लाए, तो कह दिया कि वो सिर्फ ईमान तो वही लाएगा जो रहमान से डरता है। जिसके दिल में ख्याल ही नहीं है अल्लाह ताला का, वो कभी भी अपने अमाल दुरुस्त नहीं करेगा। इन्ना नहनु नुहील मौता, बेशक हम मुर्दों को ज़िंदा करते हैं। व नक्तबु, और हम लिख रहे हैं, मा कद्दमू, जो उन्होंने आगे भेजा, व आसारम, जो उन्होंने पीछे छोड़ा। यानी हाल और मुस्तकबिल दोनों अल्लाह के पास लिखे हुए हैं। जो हम करके भूल गए हैं वो भी अल्लाह के पास महफूज है, जो हमने अभी करना है जो आगे भेजने के लिए, वो भी अल्लाह ताला को पता है। वकुल्ला शैइन अहसैनहु फ़ी इमाम मुबीन, हर एक किताब को हर चीज़ को हमने वाज़ेह किताब में दर्ज कर लिया है। वज़रिब मसलन अस्हाबल क़रिया, बयान कीजिए उनके लिए मिसाल बस्ती वालों की। इस जाअल मुरसलून, जब आए उनके पास भेजे हुए। इज़ अरसलना अलैहिम हुस्नैनी, जब हमने भेजे उनकी तरफ दो। फ़कज़्ज़बूहुमा, उन्होंने दोनों को झुटलाया। फ़ज़्ज़ज़ना बिसालिस, हमने तीसरे के साथ तक़वियत दी। फ़क़ालू, पस उन्होंने कहा, इन्ना अलैकुम मुरसलून, बेशक हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। यानी यहाँ अल्लाह ने नाम नहीं जिक्र किया, लेकिन यह कि दो को भेजा। बाज़ कहते हैं हज़रत मूसा हज़रत हारून मुराद हैं, और फिर यूशा बिन नून, जिन्होंने हज़रत मूसा के बाद अपने नबी से कहा था हमारे लिए बादशाह मुकर्रर कर दो। लेकिन हमें नामों से गज़ नहीं है। अल्लाह ने यह बता दिया कि पहले हमने दो नबियों को भेजा, उन्होंने उनको जुटलाया, उनकी कोई उन्होंने यानी उसकी तस्दीक नहीं की। तो हमने फिर तीसरा एक भेज के उसके साथ तक़वियत की, क्योंकि एक वक्त में कई नबी आए हैं। हर बस्ती में, हर कौम में चूँकि नबी आया, तो एक वक्त में कई नबी आए हैं। तो अल्लाह ने कहा हमने तीसरा भी भेजा। तो उन्होंने कहा कि हम तुम्हारी तरफ भेजे हुए हैं। कालू, तो कहने लगे, माँ अंतुम इल्ला बशरुम मिसलुना, नहीं हो तुम अगर इंसान हमारे जैसे। व माँ अंज़ल रहमान मिन शै, नहीं उतारी अल्लाह ने कोई भी चीज़। इन अंतुम इल्ला तकज़िबून, नहीं हो तुम मगर झूठे। यानी एक गौर करने की बात है कि आपने जितने वाक़यात पढ़े, ऐसे पढ़ा कि वो हर नबी का इनकार ये कह के करते हैं कि तो पहले तो बड़ा चंगा था, यानी हर बात तेरी मानते थे, हमारे लिए बड़ी इज़्ज़त थी, तुम्हारे लिए मेरे दिलों में बड़ी इज़्ज़त थी। लेकिन जो ही वो झूठे माबूदों को गलत कहते हैं,
تو وہ ان کو جھوٹا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو اتنا اپنے تاریخ میں بار بار پڑھا کہ صادق اور امین کہا کرتے تھے، اور سب سے زیادہ دشمنی انہی کے ساتھ کی لوگوں نے، کہ ساحر کہا، مجنوں کہا، جادوگر کہا، جھوٹا کہا، جو جو وہ کہہ سکتے تھے کہنے، یعنی اپنی انتہا کر دی انہوں نے۔ لیکن بات ہے کہ جب وہ رسول کہتے ہیں ہم بھیجے ہوئے ہیں تو بالکل ہی صاف انکار کر دیتے ہیں۔ کالو تو رسولوں نے جواب دیا ربنا یعلم، ہمارا رب جانتا ہے، انا علیکم لمرسلون، بے شک ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں، وما علینا البلاغ المبین، ہمارے ذمہ تو صرف پہنچا دینا ہے۔ قالوا نتطیرنا بکم، ان دنوں کچھ قحط آ گیا تو کہنے لگے استغفر اللہ، یہ جو ہم پہ قحط آیا ہے، بارشیں وغیرہ رک گئی، تمہاری نحوست ہے، استغفر اللہ، کہ تمہارے معبودوں کو برا بھلا کہتے ہو تو ان کی مار پڑی ہے جس وجہ سے یہ قحط آ گیا ہے۔ لَإِن تنتهوا، اگر تم باز نہ استغفر اللہ لنرجمنکم، ہم تجھے سنگسار کر دیں گے، وَلَيَمَسَّنَّکُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ، تمہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب بھی پہنچے گا۔ قالوا، کہنے لگے طائرکم معکم، تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے، این ذکرتم، اگرچہ تمہیں نصیحت کی گئی، بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم قوم تو حد سے بڑھ جانے والی ہو، یعنی تمہاری نحوست تمہارے عملوں کی وجہ سے ہے کہ تمہیں نصیحت کی گئی، تم نے نصیحت کو قبول نہیں کیا، اس لیے تم پہ یہ ساری نحوست آ رہی ہے۔ کہ وہی آیت آگے نا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، خشکی اور تری میں لوگوں کے عملوں کی وجہ سے فساد برپا ہوا ہے، تو تم قوم حد سے بڑھنے والی ہو، جو ہمیں کہتی ہے نا تمہاری نحوست ہے، تمہاری نہیں ہے بلکہ تمہاری نحوست ہے۔ وجاء من اقصی المدینہ رجل یسعی، آیا کہ شہر کے کنارے سے ایک آدمی دوڑتا ہوا، کالا، کہتے ہوئے یا قومی، ہے میری قوم، اتبعوا المرسلین، پیروی کرو رسولوں کی، اتبعوا من لا یسألکم، اور پیروی کرو اس کی جو تم سے اجر نہیں مانگتا، وہ مہتدون، اور وہ ہدایت یافتہ ہیں۔ یہ آدمی اپنا ایمان چھپا رہا تھا، لیکن جب اس نے دیکھا نا کہ رسول کی مخالفت بہت ہی زیادہ ہو گئی ہے، تو پھر وہ آیا اور آ کے کہنے لگا کہ دیکھو تم اس کی پیروی کرو جو تم سے کچھ مانگتا تو نہیں ہے، یعنی تمہیں کیوں ان کی نصیحت قبول کرنا بھاری محسوس ہوتی ہے؟ کیا تمہیں کچھ معاوضہ دینا پڑتا ہے؟ وہ تو کچھ بھی نہیں مانگتا اور وہ ہدایت پر ہے، تو تمہیں کیا ہو گیا کہ جب وہ مانگتے بھی نہیں ہیں اور وہ خود ہدایت پر ہیں؟ بلکہ ایک جگہ واضح آتا ہے کہ اگر تو وہ ہدایت پر ہے تو تم نے ان کی پیروی نہ کی تو نقصان اٹھاؤ گے، اگر خدا نہ سب غلط ہے تو اس کی سزا وہ خود بھگتے گا، تمہیں اس کی کیا فکر ہے؟ تم ان پر ایمان لے آؤ۔ اور پھر آگے کہہ رہا ہے وما لیا، مجھے کیا ہو گیا ہے، لا عبد اللہ فطرنی وإلیہ ترجعون، کہ میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے، حالانکہ اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اتخذ من دونہ آلہۃ، کیا میں اس کے سوا اور معبود بنا لوں؟ ان یردنی الرحمن، اگر ارادہ کرے گا رحمان بضر، مجھے تکلیف پہنچانے کا، لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا، تو میرے ان کی سفارش کوئی بھی کام نہیں آ سکے گی، ولا ینقذون، نہ وہ مجھے چھڑا سکیں گے۔ یعنی وہ اتنی اچھی نصیحت کر انہیں سمجھا رہا ہے۔ جو لوگ نبیوں کو تو وہ جھٹلاتے تھے، کہتے تھے اس کی پیروی کرو گے تو تم نقصان اٹھا لو گے، اب انہیں میں سے ایک آدمی اٹھ کے کہہ رہا ہے کہ دیکھو مجھے سمجھ آ رہی ہے بات کی کہ ہدایت پر ہے، تم بھی اس ہدایت کو قبول کر لو، لیکن وہ کسی کی بات پہ کان دھرتے نہیں تھے، جو نیکی کی بات بتاتا تھا اس کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے تھے بلکہ اس سے الگ ہو جاتے تھے۔ انی اذا لفی ضلال مبین، میں اس وقت البتہ گمراہ ہو جاؤں گا۔ یعنی تم کہتے ہو کہ ہم نے رسولوں کی پیروی تو گمراہ ہوں گے، میں کہتا ہوں اگر میں نے رسول کی پیروی نہ کی تو میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ انی آمنت بربکم فاسمعون، میں تمہارے رب کے ساتھ ایمان لے آیا، میری بات غور سے سنو۔ ایک بڑا اچھا انداز ہوتا ہے، یہ نہیں کہ ہمیں اپنے رب کے ساتھ ایمان لایا، میں تمہارے رب کے ساتھ، یعنی اللہ میرا رب بھی ہے، تمہارا رب بھی ہے، میں کسی الگ رب کے ساتھ ایمان نہیں لایا، وہ تمہارا رب ہی ہے جس پر میرا ایمان ہے، تو تم بھی ایمان لے آؤ۔ قیل ادخلی الجنہ، انہوں نے غصے میں آ کر اسے قتل کر دیا، تو جو ہی ملک الموت آئے تو انہوں نے خوشخبری سنا دی ساتھ ہی جنت کی، کہا گیا داخل ہو جا جنت میں۔ قال یا لیت قومی یعلمون، کہنے لگا کاش کہ میری قوم جان لیتی، یعنی اس وقت بھی جیسے فرعون کو مرتے ہوئے غم ہوا تھا نا کہ میں اب ایمان لے آیا، تو اسی کو بیان اللہ تعالیٰ نے یہاں کر دیا کہ اس کے ذہن میں ایک فوراً خیال یہ ہے، چونکہ جو نیک ہوتے ہیں نا وہ دوسروں کے لیے بھی ویسا ہی طرف اپنے اندر رکھتے ہیں کہ یا اللہ وہ بھی برائیاں چھوڑ کے نیک ہو جائیں، تو مرتے ہوئے کہہ رہے کہ کاش میری قوم جان لیتی، بما غفر علی ربی، کس وجہ سے میرے رب نے مجھے بخشا ہے، وجعلنی من المکرمین، اور مجھے عزت والوں میں سے بنا دیا ہے۔ وما انزلنا علی قوم بعد من جند من السماء، ہم نے اس کے بعد اس قوم پر کوئی بھی لشکر نازل نہیں کیا، یعنی ہدایت کے لیے ہم نے کسی کو نہیں بھیجا، وما كنا منزلین، نہ ہی ہم اتارنے والے تھے، ان کانت الا صیحۃ واحدۃ، صرف ایک چیخ آئی تھی، فاذا ہم خامدون، جب وہ بجھ کر رہ گئے۔ یا حسرت العباد، ہائے افسوس بندوں پر، ما یاتہم من رسول، نہیں آتا تو ان کے پاس کوئی رسول، الا کانوا بہ یستہزئون، مگر اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ الم یروا، کیا نہیں انہوں نے دیکھا، کما اہلکنا قبلہم، کتنی ہم نے ہلاک کی ان سے پہلے قومیں، انہم الیہم لا یرجعون، یہ کہ وہ نہیں لوٹیں گے، وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، ہر ایک ان کے ہمارے سامنے حاضر کیا جائے گا۔ وآیۃ الارض المیتۃ، ان کے لیے نشانی ہے مردہ زمین کی، احییناھا، جس کو ہم نے زندہ کیا، واخرجنا منھا حبا، ہم نے نکالا اس سے دانہ،
فمنہ یاکلون، اس میں سے وہ کھاتے ہیں۔ وجعلنا فیہا جنات من نخیل، ہم نے بنائے اس میں باغات کھجوروں کے، وعناب اور انگوروں کے۔ وفجرنا فیہا من العیون، اور ہم نے بہائے اس میں چشمے۔ لیاکلوا من ثمرہ، تاکہ وہ کھائیں اس کا پھل۔ وما عملت ایدیہم، اور نہیں بنایا اس کو ان کے ہاتھوں نے۔ افلا یشکرون، کیا وہ شکر ادا نہیں کرتے؟ یعنی انہی کی طرف اشارہ جو دوبارہ اٹھنے پہ یقین نہیں رکھتے۔ کہا کہ اپنے سامنے زمین کو دیکھتے ہیں، پھر اس کا پھل بھی کھاتے ہیں، زمین میں چشمے جاری دیکھتے ہیں، انہیں پھر بھی سمجھ کیوں نہیں آتی کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ساری قدرت ہے اور ہم نے لوٹ کے اسی کی طرف جانا ہے جس نے ہمیں یہاں بھیجا ہے۔ سبحان اللہ، جی پاک ہے وہ ذات، خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض، جس نے بنائے جوڑے ہر چیز کے، یہاں تک کہ جو نباتات اگتی ہے زمین میں۔ ومن انفسہم، ان کی جانوں سے بھی۔ ومما لا یعلمون، اس میں سے جو وہ نہیں جانتے۔ یعنی جو ہم سمجھتے ہیں شاید یہ بے جان چیزیں ہیں، بے جان نہیں، اللہ نے ہر چیز کے جوڑے بنائے ہیں کہ نباتات کے بھی بتا دیا، اس میں بھی نر اور مادہ ہوتے ہیں، اس طرح تمہارے بھی جوڑے بنائے ہیں اللہ تعالیٰ نے۔ اب اللہ نے جوڑے تو بنا دی ہیں، لیکن بعض کی شادیاں نہیں ہوتی، جبکہ وہ خود بھی چاہ رہے ہوتے ہیں اور والدین بھی چاہ رہے ہوتے ہیں۔ وہ پھر اللہ کا حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں بہترین جوڑا دینا ہے، لیکن جو شادی کا انکار کرتے ہیں ان پر لعنت کی گئی ہے کہ جو شادی کا انکار کرے کہ میں نے نہیں کروانی شادی، تو اس کے لیے لعنت ہے، لیکن جو کوشش کے باوجود اگر نہیں ہوتا تو وہ اللہ کا حکم ہے پھر۔ اس لیے یہ جو آیت ہے نا سبحان اللہ خلق الازواج والی، مما لا یعلمون، تک اس کو جب بچیاں یا بیٹے مطلب دونوں جب جوان ہوتے ہیں تو یہ دعا پڑھا کریں کہ اللہ نے ہی جوڑے بنائے ہیں، تو پھر اللہ نے جو کہ بنایا ہے تو ہم اللہ سے مانگیں گے تو انشاءاللہ نیک ہی زوج ملے گا پھر انشاءاللہ۔ دعا نہیں ہے، یہ آیت ہے سبحان اللہ دی والی، یہی جو بھی میں نے پڑھی ہے۔ وآیت اللہ اللیل، اور نشانیاں ان کے لیے رات کی۔ نصرف من نہار، ہم اتار لیتے ہیں اس سے دن۔ فائز و مسلمون، اس وقت وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ یعنی جب اللہ کی قدرت میں یہ ہے کہ اندھیرے سے روشنی نکال سکتا ہے تو کیا مردوں کو زندہ نہیں کر سکتا؟ اس وقت اندھیروں میں رہ جاتے ہیں، یعنی جب وہ ہدایت کو قبول نہیں کرتے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے روشنی نہیں بناتا۔ والشمس تجری لمستقر اللہ، سورج ہم نے اس کی منزلیں مقرر کی۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، اور یہ اندازہ ہے غالب جاننے والے کا۔ والقمر قدرناہ منازل، چاند کی ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، حتی عاد کالعرجون القدیم، یہاں تک کہ ہو جاتا ہے سوکھی ہوئی پرانی ٹہنی کی مانند۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جتنی عبادات ہیں نا وہ ساری قمر کے حساب سے رکھی ہیں۔ شمس اور قمر دونوں ہی اللہ کے ہیں، سورج اور چاند، یعنی شمسی مہینے لے لیں یا قمری مہینے ہیں وہ اللہ ہی کی طرف سے مقرر کیے گئے۔ لیکن چاند کا یہ ہے کہ جہاں 6 مہینے رات اور 6 مہینے دن رہتا ہے، چاند کا وہاں روٹین نہیں بدلتی، اللہ نے اس کی منزلیں مقرر کر دی، وہ چاند کے حساب سے ساری عبادات کو کرتے ہیں۔ اس لیے جو بھی دیکھیں عبادات ہیں وہ چاند کے حساب سے ہی ہیں، یہاں تک کہ جو عورت کی عدت ہے، بیوہ عورت کی عدت، وہ بھی چاند کے حساب سے 4 مہینے 10 دن ہے۔ تو ہر چیز جو ہے نا اسی کے حساب سے ہے، کیونکہ اللہ نے چاند گھٹتا ہے بڑھتا رہتا ہے، اور یہاں تک کہ سوکھی ٹہنی کے مانند ہو کے پھر دوبارہ سے ابھرنا شروع ہو جاتا ہے، اس لیے اس کی روٹین میں فرق نہیں آتا۔ اور سورج جو ہے وہ 6 ماہ نہیں بھی نکلتا۔ لا شمس ینبغی لہا، سورج کے لائق نہیں ان تدرک القمر، کہ جا پڑے چاند کو، ولا اللیل سابق النہار، نہ ہی رات دن سے سبقت لے جا سکتی ہے۔ یعنی یہ بات آپ نے قوموں کے بارے میں بھی پڑھی کہ اللہ تعالیٰ نے جب قوموں کو ہلاک کرنے کا وقت آتا ہے، نہ وہ ایک گھڑی آگے بڑھ سکتے ہیں نہ وہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہر چیز اللہ کے حکم تابع ہے۔ انسان بے شک اگرچہ سرکش ہے لیکن موت کے آگے بے بس ہے، جب موت آنی ہے یا عذاب آنا ہے تو اس وقت وہ اس سے بچ کے کہیں نہیں جا سکیں گے۔ وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، ہر ایک اپنی فضا میں تیر رہا ہے، اپنے اپنے دائرے میں تیر رہا ہے۔ وآیت اللہ، ان کے لیے نشانی ہے، انہ حملنا ذریۃ فی الفلک مشحون، کہ ہم نے سوار کیا ان کی اولاد کو بڑھی ہوئی کشتی میں۔ وخلقنا لهم مثل ما يركبون، اور پیدا کیا ان کے لیے اس جیسے جس پر وہ سواری کرتے ہیں۔ وإن نشأ نغرقهم، اگر ہم چاہیں تو ہم انہیں غرق کر دیں۔ فلا صریخ لهم، ان کے کوئی فریاد سننے والا نہ ہو۔ ولا هم ينقذون، اور نہ ہی وہ چھڑا سکیں گے۔ الا رحمۃ منا ومتاع الی حین، مگر رحمت ہے ہماری طرف سے اور فائدہ ہے ایک مدت تک۔ یعنی کشتی میں حفاظت سے لے کے جانا، اور یا پھر خدا نہ سو اس میں طوفان کا آ جانا، یہ سب اللہ کے حکم سے ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو خیریت سے پہنچا دے، اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو اس میں طوفان بھی آ سکتا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ڈرو سے جو تمہارے آگے تمہارے پیچھے ہے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یعنی جو تمہارے آگے پیچھے ہے، مراد ہے کہ جو تم نے پیچھے چھوڑ کے جانا ہے اور جو مستقبل کی تیاری ہے اس کے لیے تم تیاری کرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَمَا تَأْتِيهِم مِّنْ آیَةٍ مِّنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ، نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی نشانی ان کے رب کی نشانیوں میں سے، إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، مگر وہ اس سے منہ موڑنے والے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، جب انہیں کہا جاتا ہے خرچ کرو اس میں سے جو تم کو اللہ نے دیا۔ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہتے ہیں کافر، لِلَّذِينَ آمَنُوا، مومنوں سے، أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ شَاءَ اللَّهُ أَطْعَمَهُ، کہ ہم کھلائیں جس کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے خود ہی کھلا دیتا ہے۔ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ، تم تو کھلی گمراہی میں ہو۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ راضی کا تو پھر ہمیں کیوں کہتے ہو کہ
तुम उसे खिलाओ। हालांकि अल्लाह ताला फरमाते हैं वफ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम, उनके मालों में हक़ है साइल और मोहताजों का। और एक जगह ये भी कहा कि अल्लाह ताला चाहता सबको खुद ही रिस्क दे देता, लेकिन अल्लाह ताला तुम्हें ज़्यादा दे के उनका हिस्सा मालों में रख के वो आज़माना चाहता है कि तुम खर्च करते हो कि नहीं करते। तो काफ़ी साफ कह देते हैं अल्लाह ताला चाहता तो खिला देता है, अब हमें क्यों कहते हो खिलाने के लिए। वयक़ूलून मता हाज़ा वाद इन कुंतुम सादिकीन, और वो कहते हैं कब होगा ये वादा कि तुम सच्चे हो। अक्सर जगह ऐसे आया कि तुम खर्च करो इससे पहले कि वो दिन आ जाए जिसमें ना कोई ख़रीद फरोख्त होगी ना वो टलना होगा। तो जब खर्च करने के लिए भी यही कहा गया ना कि उस दिन से पहले पहले खर्च कर लो, तो कहते हैं हमने तो खर्च नहीं करना, अल्लाह ताला खुद ही दे देता है। और पूछते हैं कि बताओ वादा कब होगा कि तुम सच्चे हो, हम नहीं खिला रहे, ठीक है, अब जो अज़ाब आना है फिर ले आओ, कब आएगा। माँ यंजुरुन सहता वायता, नहीं वो इंतज़ार करे मगर एक ही चीज़ का, ताख़ुज़ुम जो उन्हें पकड़ लेगी, हम यख़सिमून और वो आपस में झगड़ेंगे। वला यस्ततीऊन तौसियतन, आपस में वसीयत की ताकत नहीं रखेंगे। वला इला अहलिहिम यरजिऊन, और ना ही वो अपने घर वालों की तरफ लौट कर जाएंगे। यानी जब मलकुल मौत आएगा तो अपने नफ्स से भी खुद ही झगड़े अंदर ही अंदर, जब उसे अपना अल्लाह ना करे, किसी को अपना अंजाम पूरा पता चल जाए, सबको तो नहीं पता चलता, लेकिन जो दुनिया से जा रहा होता है उसका अपना अंजाम वहीं पे पता चल जाता है जब रूह कब्ज़ होती है कि मेरा अंजाम क्या होने वाला है। तो उस वक्त वो अपने आप से भी झगड़ेगा कि ये क्या हो गया, मैंने ज़िंदगी कैसे गुजारी, या अपने बड़ों के बारे में ख्याल आ गया कि उन्होंने मुझे हिदायत नहीं दी, इस तरह के आपस में यानी झगड़ा करेगा उस वक्त। और नुफ़िख़ फ़ी सूर, फूंका जाएगा सूर में, फ़ाइज़ा हुम मिनल अजदासी इला रब्बिहिम यंसिलून, उस वक्त वो कब्रों से निकल के अपने रब की तरफ दौड़ेंगे। और कैसे दौड़ेंगे, जैसे पतंगे हैं बिखरे हुए और एक जगह आते हैं टिड्डियाँ फैली हुई, यानी इस तरह इंसान कीड़ों मकोड़ों की तरह उठ के सारे इंसानों ने उठना जो हज़रत आदम से लेके क़यामत तक हैं। कालू वो कहेंगे या वैलना, हाय अफसोस हम पर, मम बासन मिमर कदीना, किसने उठाया हमको हमारी ख्वाबगाहों से, हाज़ा मा वादर रहमान, ये था जो वादा किया रहमान ने, व सदक़ल मुरसलून, सच का रसूलों ने, क्योंकि हम तो सोचते थे बस मर के मट्टी हो जाएंगे, हमने दोबारा नहीं उठाया जाना। अब जब सूर फूंका गया, उठ के जब दौड़ने पे हर कोई मजबूर है, जो इनकार करने वाला है उसने भी उठ के दौड़ना उधर ही है। उस वक्त तो कहेंगे क्या हो गया, हम तो कहते थे हम दोबारा उठाए नहीं जाएंगे। तो वाकई जो रहमान ने वादा किया था, रसूलों ने कहा था, वो सच्चा ही था। इन कानत इल्ला सहिता वायदता, ये तो सिर्फ एक चीख है। फ़ायज़ हम जमीउल लदैना मुहज़रुन, जब सब हमारे सामने हाजिर किए जाएंगे। फल यौमा ला तुज़लम नफ्सुन शैअन, आज किसी जान पर जुल्म नहीं किया जाएगा। ला तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तामलून, तो वही बदला दिए जाओगे जो तुम किया करते थे। इन्ना अस्हाबल जन्नती यौमा फ़ी शुग़ुलिन फ़ाकिहून, आज जन्नत वाले शुगल में लुत्फ़ उठा रहे होंगे, यानी उन्हें किसी किस्म का फ़िक्र नहीं होगा, जन्नत में चले जाएंगे। हम वाज़वाज में फ़ी ज़िलाल राय के मुत्तक़ीन, वो और उनके जोड़े तख्तों पर साये में तकिया लगाए होंगे। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हम इनमें से बना दे। लहुम फ़ीहा फ़ाकिहतुन व लहुम मा यद्दऊन, उनके लिए इसमें फल होंगे, उनके लिए जो वो मांगेंगे। सलामुन कौलन मिन रब्बिहिम, सलामती कही जाएगी रब रहीम की तरफ से। अब देखा ना, इसके लिए कोशिश मैंने और आपने यहीं पे करनी है ना। हम कह देते हैं अल्लाह ताला जन्नत वालों में से बना देना, हम देखें कि जन्नत वालों ने कैसे कैसे किया, और जो अस्हाबुल यमीन है उन्होंने कैसी ज़िंदगियाँ गुजारी, जो सबकत जाने वाले हैं उन्होंने कैसी ज़िंदगियाँ गुजारी, कि जब उनके अंदर ईमान घुस गया ना, उसके बाद उनके अंदर कोई चीज़ नहीं आई। बस वो ईमान में इतने पक्के हो गए, इतने सख्त हो गए कि उसके बाद उन्हें किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं रही दुनिया की। वमताज़ यौमल मुजरिमून, और जब कहा जाएगा अल्लाह हो जाए मुजरिम, और उस दिन मुजरिम कैसे अल्लाह किए जाएंगे। सबसे पहला सवाल नमाज का होगा, नमाज का हुक्म दिया जाएगा। जो नमाज़ें पढ़ते थे वो झुक जाएंगे, जो नहीं पढ़ते थे वो कोशिश करेंगे झुकने की, धोखा देने की कोशिश करेंगे अल्लाह ताला को भी, लेकिन जिस्म अकड़ते चले जाएंगे। इस तरह वो अलग हो जाएंगे नमाजी और बेनमाजी। अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह महद लकुम या बनी आदम, क्या मैंने वादा नहीं किया था तुमसे है बनी आदम, अल्लाह ताबुदु शैतान, कि तुम शैतान की इबादत ना करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक तुम्हारा खुला दुश्मन है। अनिअब्दूनी, ये कि मेरी ही इबादत करो। हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम, ये सीधा रास्ता है। वलक़द अज़ल्ला मिनकुम जिबिल्लन कसीरा, शैतान ने तुमसे पहले बहुत सी खलकत को गुमराह किया है। अफ़लम तकूनु ताक़िलून, क्या तुम अक्ल नहीं रखते। यानी जो मैंने तुम्हें कौमों के हालात बता दिए हैं और बता दिया कि शैतान ने किस तरह उन्हें सीधे रास्ते से रोका, तो तुम मुझसे अक्ल नहीं पकड़ते हो। हाज़िही जहन्नमुल्लती कुंतुम तुअदून, आज ये जहन्नुम है जिसका तुम वादा किए जाते थे। इसलिए हल यौमा, दाखिल हो जाए इसमें आज, बिमा कुंतुम तकफुरून, जो तुम इनकार किया करते थे। अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, आज हम मोहर लगा देंगे इनके मुँह पर। यानी यहाँ तो चर ज़ुबानी से लोगों पे इतने हावी थे, अब सारी ज़ुबानें गूंग हो जाएंगी, मुँह पर मोहर लगा देंगे। व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम, कलाम करेंगे उनके हाथ और उनके पाँव। बिमा कानू यक्सिबून, जो वो किया करते थे। ये कई दफ़ा बात क्लियर हुई है ना
کہ یہاں میں سمجھتی ہوں میرے اختیار میں سارا جسم میرے ہے، وہاں کچھ بھی میرے اختیار میں نہیں ہوگا کہ میں کوئی بھی صفائی پیش کرتی ہوں اس کے معاملے میں، کیونکہ وہ اعضاء خود بولنے لگ جائیں گے، اور جو بولنے کی جس کو طاقت تھی وہ بند ہو جائے گی، اور باقی اعضاء جو نہیں بول سکتے تھے، بے بس تھے، وہ اس وقت اللہ تعالیٰ ان کو اختیار دے گا کہ بول کے اپنا سارا حال بتا دیں۔ لون شاول تمسنا اللہ یونیم، اگر ہم چاہتے تھے ہم ان کی آنکھیں مٹا دیتے، فاستبقوا الصراط، وہ راستے میں آگے بڑھیں گے، فنا یبصرون، وہ کہاں دیکھ سکیں گے، لون شاول مسخناہم، اگر ہم چاہیں تو ہم انہیں وہیں پہ مسخ کر دیں، اللہ مکانتہم، ان کی جگہوں پر، فمستطاعوا مضیا ولا یرجعون، نہ وہ گزرنے کی طاقت رکھیں گے اور نہ ہی وہ لوٹ سکیں گے، یعنی پیچھے بھی نہیں لوٹ کے جا سکیں گے، اور وہاں بھی جہنم سے نکلنے کی کوئی طاقت نہیں ہوگی۔ ومن نعمرہ ننکسہ فی الخلق، جس کو ہم عمر دیتے ہیں ہم اسے پیدائش میں لوٹا دیتے ہیں، افلا یعقلون، کیا وہ عقل نہیں رکھتے؟ یعنی اسی سے سوچ لیں کہ کہاں بچہ بڑا ہوا، پھر جوان ہوا، پھر بڑھاپا آیا، پھر بالکل ہی وہ کمزور نہ ہو گیا کہ جیسے اس کے پاس کبھی طاقت تھی ہی نہیں، تو کیا اس سے بھی وہ عقل نہیں حاصل کرتے کہ اللہ کے قدرت میں یہ سارا کچھ ہے جب، تو پھر یہ اس کو کیوں نہیں مانتے؟ وما علمنا شعر، ہم نے اسے شعر و شاعری نہیں سکھائی، وما ینبغی لہ، نہ ہی اس کے لائق تھی، ان هو الا ذکر و قرآن مبین، یہ تو ایک نصیحت ہے اور قرآن مجید ہے، واضح ہے۔ یعنی یہ جو الزام لگانا کہ آپ شاعر ہیں، اللہ نے کہہ دیا کہ یہ قرآن مجید ہے، واضح ہے، یہ کوئی شعر و شاعری نہیں ہے، لیکن یہ کلام ایسا ہے کہ پڑھنے میں نثر ہے، اور جب اس کی تلاوت سنتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ شاعری ہے، یعنی دل پہ اثر چھوڑتی ہے، اس میں شعر اور نثر دونوں پائے جاتے ہیں۔ لینذر من کا حین، تاکہ ڈرائے اس کو جو زندہ ہے، وہ یہ حقل قول الکافرین، اور کافروں پر بات ثابت ہو جائے، یعنی پھر آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ جو ڈرنے ہیں اللہ والا سے وہی ایمان قبول کریں گے، اور جو کافر ہیں انہوں نے ایمان قبول نہیں کرنا، آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک نہ کریں۔ اولم یرو، کیا انہوں نے نہیں دیکھا، انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما، کہ ہم نے پیدا کی ان کے لیے جو بنایا ہمارے ہاتھوں نے، انعاما مویشی، فہم لہا مالکون، وہ اس کے مالک ہیں، وذللناها لهم فمنها ركوبهم منها یاکلون، ہم نے ان کے لیے مطیع کر دیا، ان میں سے بعض ان کی سواریاں ہیں اور بعض اس میں سے کھاتے ہیں، یعنی مویشی بعض سواری کا کام لیتے ہیں بعض سے، اور بعض سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، دودھ پیتے ہیں، گوشت کھاتے ہیں، یہ سارا اللہ نے ان کے لیے فائدے رکھے ہیں۔ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ مَشَارِبُ، ان کے لیے اس کے نفع بھی ہیں اور پینے کی چیزیں بھی ہیں۔ افلا یشکرون، کیا وہ شکر ادا نہیں کرتے؟ یعنی پوری کائنات انسان کے مطیع کر دی ہے، مختلف نشانیوں سے مختلف جگہ پر بیان کیا ہے، تاکہ انسان کسی چیز پہ تو غور کر کے اللہ کو پہچان لے کہ میرا اللہ اتنا مہربان ہے کہ کائنات کی ہر چیز میری خدمت میں لگائی ہوئی ہے، تو پھر بھی اللہ کا شکر ادا نہ کروں۔ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللہِ آلِهَةً، انہوں نے بنا لی اللہ کے سوا معبود، اللہ بھی انسان شاید کہ ان کی مدد کی جائے گی، لا یستطیعون نصرهم، وہ ان کی مدد کی طاقت نہیں رکھتے، وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ، ان کے لیے اس دن وہ جو حاضر لشکر کیے ہوئے ہیں، یعنی جن کو وہ معبود بناتے تھے وہ بھی سامنے آ جائیں گے، لیکن کوئی ان کی مدد کی طاقت نہیں رکھے گا۔ فلا یحزنک قولہم، نہ غمگین کریں آپ ان کی بات، انا نعلم ما یسرون ما یعلنون، بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں جو وہ ظاہر کرتے ہیں، یعنی ان کے دلوں کے حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ ایمان لانا چاہتے نہیں، اور اس کا الزام جو ہے نا دوسرے لوگوں پر دے دیتے ہیں۔ اولم یر الانسان، کیا انسان نے غور نہیں کیا، انا خلقنا من نطفۃ، کہ ہم نے اسے بوند سے پیدا کیا، فائد وقت مبین، اس وقت جگڑنے والا ہو گیا، واضح ہے، یعنی اپنی پیدائش پہ غور کیسے، کیا حقیر مادے سے اس کو اللہ نے اتنی پرورش کر کے اس طرح کیا نا، اور پھر جب دنیا میں آ گیا پھر والدین کے ذمہ اس کی لگا دی ساری پرورش کا ذمہ، تو وہ غور کیوں نہیں کرتا، اور پھر اٹھ کے ہمارے سامنے جگڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ اپنی حیثیت ہے، دیکھیں کیا ہے، اب دیکھیں جب ایک شاگرد بھی استاد کے سامنے اکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے نا، کہ یہ ایسے ہوتے ہیں نا، تو استاد پھر کیا کہتا ہے کہ تمہیں ذرا بھی لحاظ نہیں ہے، بلکہ یہاں تک کہ اگر وہ ذرا سا اونچی آنکھیں کر کے باتیں کرے، ذرا اونچی آواز سے، وہ کہتے ہیں نظریں نیچی کر، ادب سے بات کر، کیا ہوتا ہے یہ ایک استاد نے صرف اسے چند لفظ سکھائے ہوتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ تو اس استاد کو بھی اللہ نے ذریعہ بنایا اس کے لیے، تو اللہ کے سامنے اکڑ کے کھڑے ہونا، یہ کہا کہ دیکھو کہ اپنی پیدائش پہ غور نہیں کرتا کہ اس کی ہے حقیقت کیا ہے، اور اللہ کے سامنے جگڑنے والا کھڑا ہو جاتا ہے، اور کیسے کھڑا ہوتا ہے، وہ ضرب لنا مثلاً، ہمارے لیے مثال بیان کی، ونسی خلق، اپنی پیدائش بھول گیا، اور قال من یحیی العظام، کہا کیسے کون زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو، وہی رمیم، جب کہ وہ بسیدہ ہو جائیں گی۔ وہ اصل میں نا ایک قبرستان سے ہڈیوں کو لے کے آ گیا، تو ایسے بسیدہ ہوئی ہوئی تھی، تو ایسے کر کے جب اس میں سے نکل رہا تھا برا سا، تو وہ آدمی آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا کہ تم کہتے ہو نا ہم تمہارا زندہ ہو گئے، تو بتاؤ ان ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا، اس میں کوئی جان ڈال سکتا ہے؟ کل کہہ دو یہی ہے اللہ انشاء والا مرہ، زندہ کرے گی اس کو وہ جس نے سے پیدا کیا پہلی مرتبہ، وہ بکل خلق علیم، اور وہ ہر پیدائش کو جاننے والا ہے۔ الذی جعل لکم من شجر الاخضر نارا، وہی ذات ہے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ بنائی۔ اب دیکھو سبز درخت سے آگ کا پیدا ہونا، حالانکہ اگر ذرا سی گیلی ماچس ہو جائے تو وہ نہیں جلتی،
تو सब्र से तो होता ही तार है, उससे अल्लाह ने तुम्हारे लिए आग बना दी। फ़ायज़ान तुम नतूक़िदून, उस वक्त तुम उससे आग सुलगा लेते हो। यानी अब बताओ, अगर गीली चीज़ से आग बन सकती है तो ये हड्डियाँ जो चूरा चूरा हो चुकी हैं, पहले नमूना मौजूद है, तो अल्लाह ताला ने कुन कहना है, वो सारे ज़रे इकट्ठे होकर इंसान जीता जागता बन जाएगा। अब अलैहिस्सलाज़ी खलक़ समावाति वल अर्ज़, क्या ये ज़ात उस पर कादिर नहीं कि जिसने आसमान ज़मीन को पैदा किया? बेकादिरिन, कुदरत रखने वाला, अला यख़्लुक़ मिस्लहुम, कि इन जैसे पैदा कर ले। भला क्यों नहीं, वहुवल खल्लाकुल अलीम, वो तो बहुत ही ज़्यादा पैदाइश को जानने वाला है। इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैअन, बेशक उसका हुक्म ऐसा है जब वो इरादा करता है किसी काम का, अन यक़ूला लहू कुन फ़यकून, वो उसे कहता है हो जा, पस वो हो जाता है। फ़सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन, पाक है वो ज़ात जिसके हाथ में बादशाहत है हर चीज़ की, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। यानी वो इतनी कुदरत रखता है कि उसने कुन जब कहना है क़यामत आ जानी है, यानी सूर फूंकना है, क़यामत आ जाएगी। और सब ने एक वक्त ही उठ के सामने अल्लाह के हाज़िर हो जाए। ज़रा इस बात पे भी गौर करें ज़रा, कि पैदा तो अल्लाह ने बारी बारी किया ना, और जा भी बारी बारी है, लेकिन जब उठना है तो बेक वक्त एक सूर से सब ने उठ के अल्लाह के सामने इकट्ठे हो जाना है। इससे भी पता चले कि अल्लाह ने कुन कहना सब काम हो जाते हैं। अल्लाह के लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह यासीन हमारी मुकम्मल होगी। इससे भी हमने सीखा क्या है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि अपने आगाज़ पे भी गौर करो, अपने इख्तिताम पे भी गौर करो, तो फिर इसके दरमियान जितनी ज़िंदगी तुम सोच लो कि अल्लाह ताला की नज़र में हो तुम, वो तुम्हारे सीनों के भेद भी जानता है, जो तुम रातों को करते हो वो भी जानता है, जो तुम दिन को करते हो वो भी जानता है। यानी अल्लाह के पास से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह साफ़ात, साफ़ात सफ़न, कसम है सफ़ बांधने वालों की सफ़ की, बस ज़ाजिराती ज़जरा, और डांटने वालों की डांट की, फ़त्तालियाती ज़िक्र, और तिलावत करने वालों के ज़िक्र की। ये इशारा फ़रिश्तों की तरफ है कि जो सफ़ बांध के हर वक्त अल्लाह के ज़ोर में हाजिर हैं। और डांटने वालों की डांट की मुराद ये है कि जब वो उनकी रूह कब्ज़ करेंगे जो काफिर हैं, तो उन्हें डांटे के पीछे आप पड़ चुके हैं, डांट के कहेंगे आखिरी जो अनफुसकुम, अपनी जानें निकाल लो। उनके चेहरों पे मारेंगे, उनके पुश्तों पे मारेंगे, कहेंगे अपनी जानें निकाल लो, क्योंकि उनकी जान बड़ी मुश्किल से निकलेगी, एक एक बंद से तोड़ के वो निकालेंगे जान। जबकि मोमिन की जान बड़ी आसानी से, जैसे फूलों की तरह कि मश्क का मुँह खोल दिया और पानी बह गया, इस तरह मोमिन की जान आसानी से निकल जाएगी। और अब देखें वो आसानी भी क्या होगी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब रूह कब्ज़ की थी तो आपने कहा था कि इतनी तकलीफ़, तो मलकुल मौत ने क्या कहा था, मुझे तो मैं आपको तकलीफ़ देनी नहीं है। तो आपने कहा तकलीफ़ ना दे के अगर ये हाल है तो जितनी मेरी उम्मत को तकलीफ़ देनी है आज मुझे दे लें। आप अंदाज़ा करें ज़रा कि यानी उस वक्त भी, नज़ा के वक्त भी उम्मत की फ़िक्र है कि उम्मत किसी तरह राह रात पे आ जाए, उम्मत को ये अज़ाब ना सहना पड़े। और नसीहत करने वालों की तिलावत की, यानी जो फरिश्ते वही लेकर आते हैं उसकी तरफ भी। इन्ना इलाहुकुम लवाहिद, बेशक तुम्हारा मबूद एक ही है। रब्बुस समावाति वल अर्ज़, रब आसमान और ज़मीन का, वमा बैनहुमा, और जो उन दोनों के दरमियान है, व रब्बुल मशारिक, और मशरिक़ों का रब है। इन्ना ज़य्यना समा दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब, हमने दुनिया के आसमान को रौनक से सजा दिया सितारों की। व हिफ्ज़म मिन कुल्लि शैतानी मारिद, और शैतान सरके से हिफाजत का ज़रिया भी बनाया। यानी दुनिया के लिए रौनक का बाइस भी है, और जो शैतान या जिन ऊपर जाके बातें सुनने की कोशिश करते हैं उनके पीछे सितारा टूट के लग जाता है, जिसे शाब साकिब कहते हैं। ला यस्मऊना लिल मलाइल आला, वो मलाइका अल्लाह की बातें नहीं सुन सकते। व युक़ज़फ़ूना मिन कुल्लि जानिबिन, फेंके जाते हैं हर तरफ से दूरन शोले, वलहुम अज़ाबुन वासिब, उनके लिए अज़ाब है लाजिम। इन्ना इल्ला मन खतिफ़ल खत फ़तह फ़तबहु शिहाबुन साकिब, मगर जो उसमें से कुछ उचकने की कोशिश करे तो उसके पीछे शाब साकिब लग जाता है। फ़स्तफ्तिहिम, पस उनसे पूछिए, अहम अशद्दु ख़ल्क़न अम्मन ख़लक़ना, क्या उनकी पैदाइश ज़्यादा सख्त है या जो हमने पैदा किए हैं। यानी ये जो हम इतना कुछ पैदा किए है, इंसान से ज़्यादा सख्त मखलूक, बल्कि कहा कि तुम लोहा हो जाओ, पत्थर हो जाओ, ये इससे भी कोई ज़्यादा सख्त पैदाइश तुम्हारी जहन में है, तुम वो भी हो जाओ, तो सब हमारे ही इख्तियार में है। हमने ही उन्हें पैदा किया और हमारी तरफ ही सब ने लौट कर आना है। इन्ना ख़लक़नाहुम मिन तीनिन लाज़िम, हमने पैदा किया उनको चिपकने वाली मिट्टी से। बल अजिब्ता व यस्खरून, बल्कि तू ताज्जुब करता है और वो मजाक उड़ाते हैं। वाइज़ा ज़ुकिरू, जब उन्हें नसीहत की जाती है, ला यस्कुरून, नसीहत हासिल नहीं करते। वाइज़ा रो आयतन यस्तस्खिरून, जब कोई निशानी देखते हैं तो मजाक उड़ाते हैं। यानी जब उन्हें नसीहत की जाती है कि तुम अपने अल्लाह की तरफ रुजू कर लो, झूठे मबूदों को छोड़ दो, उसका उन पर कोई असर नहीं होता। जब वो मौजज़ा मांगते हैं, जब निशानी दी जाती है तो उसे जादू कह के उसका भी रद्द कर देते हैं, क्योंकि उनके अंदर ईमान की सलाहियत है ही नहीं। वकाल, वो कहते हैं इन हाज़ा अल्लाह सिर मुबीन, नहीं है ये मगर जादू खुला। आयज़ा मितना व कुन्ना तुराबन, क्या जब हम मर जाएंगे और हो जाएंगे मट्टी व इज़ामन और हड्डियाँ, इन्ना लमबसून, क्या बेशक हम दोबारा उठाए जाएंगे। अब आबाउना लवलून, और हमारे बाइदाद पहले भी,
یہ بات کئی دفعہ ہو چکی ہے کہ تمام قومیں اپنی نبیوں پر ایمان لے آئی تھیں، لیکن اس بات پر انہیں یقین نہیں آتا تھا کہ ہم دوبارہ بھی اٹھائے جائیں گے۔ کل کہہ دو نم ہاں وانتم داخرون، تم سب متی ہو کر آؤ گے۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ، یہ ایک ڈانٹ ہی ہوگی۔ فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ، جب وہ سب کھڑے ہو جائیں گے، کھڑے ہو کے دیکھیں گے، یعنی اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے اور بھاگیں گے ایک نشان کی طرف۔ وقالوا، اور کہیں گے یا ویلنا، ہائے افسوس ہم پر، ھذا یوم الدین، یہ ہے دن بدلے کا۔ یعنی یہ وہی افسوس کریں گے جن کو اللہ کے سامنے اٹھنے کا تصور تھا ہی نہیں کہ ہم اٹھیں گے، پھر جب اٹھ کے کھڑے ہو کے دیکھیں کہیں گے ہو یہ دن آ گیا بدلے کا۔ ھذا یوم الفصل الذی کنتم بہ تکذبون، یہ ہے دن فیصلے کا جس کو تم جھٹلاتے تھے۔ دیکھیں اس بات میں ہم ذرا اچھی طرح اپنے اندر غور کریں، اپنے اندر یہ چیز پیدا کر لیں کہ ایک دن میں نے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ یہ بات ہمارے اندر پختہ نہیں ہے، ہم مانتے ہیں، یقین نہیں ہے۔ یقین اللہ نے کہا بالآخرۃ ہم یوقنون، آخرت کے ساتھ وہ یقین رکھتے ہیں۔ جیسے ہمیں یہاں بہت سی باتوں کا یقین ہوتا ہے نا، بھوک لگی ہے، یقین ہے میں نے کھانا کھانا ہی ہے۔ اب زندگی ملی ہے، مجھے یقین ہونا چاہیے کہ میں نے مرنا بھی ہے۔ زندگی آئی ہی موت کے لیے، موت اس کی نگرانی کر رہی ہے، جب یہ گارڈ ہٹے گا زندگی ختم ہو جائے گی، بات ختم۔ تو پھر ہم نے اللہ کے سامنے حاضر ہو کے اپنی ایک ایک لمحے کا حساب دینا ہے اللہ تعالیٰ کو۔ تو جب یہ میرے اندر بات پختہ ہو جائے گی نا، تو پھر وہاں جا کے مجھے نہیں ہے کہنا پڑے گا ہے یہ آ گیا دن فیصلے کا، اس کی تیاری میں نے یہیں پہ کرنی ہوگی۔ پھر اگر میری تیاری مکمل ہوگی تو جو ہم یہ دعا کرتے ہیں ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، رب ہمارے لیے ہمارا دین نور مکمل کر دے اور ہمارے گناہوں کو بخش دینا، تو بخشنا رحم کرنے والا ہے، ہر چیز پر قادر بھی ہے۔ تو وہ نور پھر ایسے ہوگا کہ جب اللہ کی فرما برداریوں میں گزاری ہوگی نا زندگی، تو ان اعمال کا نور، اس ہدایت کا نور ان کے آگے آگے پل صراط سے انہیں تیزی سے گزار دے گا۔ پھر پیچھے والے لوگ جن کے ایمان کمزور تھے، کچھ وہ پیچھے رہ جائیں گے، لیکن گزر وہ بھی جائیں گے۔ کوئی بجلی کی تیزی سے گزریں گے، کوئی اس سے کم تیزی، کوئی رینگتے رینگتے آخرکار گزر جائیں گے نیک اعمال کرنے والے۔ لیکن جو یہاں صرف دکھاوے کے لیے شامل ہوتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، وہ اب انہیں کہیں گے کہ دیکھو ہم تمہارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، تھوڑا سا تو انتظار کرو، ہم بھی نور میں سے کچھ لے لیں۔ تو وہاں کیا جواب ملے گا کہ لرجیو، واپس اپنی زندگی میں لوٹ کے جاؤ، فلتمسوا نورا وراءکم، اپنے پیچھے نور تلاش کرو۔ یعنی زندگی میں ہم نے نور بنانا ہے جس کی وجہ سے ہم پل صراط سے تیزی سے گزریں گے، اور یہی اللہ تعالیٰ کی رحمت کام آئے گی، نیک اعمال ہمارے ساتھ ہوں انشاءاللہ۔ کیونکہ کلمے کو آپ نے پڑھ لیا کہ کلمہ طیبہ کو یرفع الصالحات، نیک اعمال اوپر لے کر چلتے ہیں کلمے کو۔ خالی کلمہ پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کے ساتھ آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان لا کے نیک عمل بھی کریں گے۔ اب نیک عمل کا معیار کیا ہے؟ ہم نے نیکی کی آیت پڑھ لی تھی دوسرے پارے میں، لیس البر ان تولوا قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ، پوری آیت جو تھی دوسرے پارے میں نے کہا تھا اسے جا کے دہرانا، تب میں نے کہا تھا ساتھ ساتھ آپ کو کہ یہ چیزیں اہم ہیں، اسے دہرا لیا کریں۔ تو نیکی کا معیار جو اللہ نے بتا دیا، جو میں نے مقرر کر لیا، وہ نیکی نہیں ہے۔ اگر میں نے خود ساختہ اپنے عقل سے کوئی چیز مقرر کی ہے نا، وہ نیکی نہیں ہے۔ نیکی وہ جو اللہ نے بتا دیا، چاہے مجھے بری کیوں نہ لگے اس پہ عمل کرنا، برا ہی کیوں نہ ہو، مشکل بھی کیوں نہ ہو، لیکن نیکی وہی ہے جو میرے اللہ نے نیکی کا معیار مقرر کر دیا۔ احشروا الذین ظلموا وازواجہم، اکٹھا کرو ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا اور ان کے جوڑوں کو، یعنی میاں بیوی اکٹھا کرو۔ وما کانوا یعبدون، جن کی وہ عبادت کرتے تھے انہیں بھی اکٹھا کرو۔ من دون اللہ، سوائے اللہ تعالیٰ کے، فاہدوہم الی صراط الجحیم، انہیں لے کر چلو جہنم کے راستے کی طرف۔ واقفوہم، انہیں کھڑا کرو، انما یسألون، بے شک ان سے سوال کیا جائے گا۔ ما لکم، تمہیں کیا ہو گیا ہے، لا تناصرون، اپنی مدد کیوں نہیں کرتے ہو؟ یعنی سب کو، گھر والوں کو، جوڑوں کو اکٹھا کرو، یعنی میاں بیوی کو اکٹھا کر لو جن کی عبادت کرتے، انہیں بھی جو آپس میں دنیا میں اکٹھے رہتے تھے، ایک دوسرے برا سہارا لیتے تھے، تو کہا انہیں اب اکٹھا کر کے پوچھو کہ تم ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں کر رہے، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تو انہیں کہا جائے گا بل ہم الیوم المستسلمون، بلکہ وہ اس دن سر تسلیم خم کی ہوں گے۔ یعنی یہاں جو چتراہٹ اپنی جتلاتے تھے نا جھوٹے معبود، وہ بھی چک جائیں گے اللہ کے سامنے، انہیں سمجھ ہی نہیں آئے گا آج ہم کیا کریں۔ واقبل بعضهم الی بعض یتساءلون، اور وہ ایک دوسرے کی طرف سوال کرتے ہوئے متوجہ ہوں گے۔ قالوا، کہیں گے، انکم کنتم تاتوننا عن الیمین، تم آتے تھے ہمارے پاس دائیں سے، وعن الشمال، اور بائیں سے، عن الیمین دائیں سے، دائیں سے مراد ہے پوری طاقت کے ساتھ آتے تھے۔ قالوا، وہ جواب دیں گے، بل لم تکونوا مؤمنین، تم خود ہی مومن نہیں تھے۔ پیچھے بھی یہ ہم مضمون پڑھ چکے ہیں نا کہ وہ اس پہ لعنت کرے گی، تم نہ ہوتے تو ہم ہدایت پر ہوتے، تمہاری وجہ سے ہم گمراہ ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہے گا میرے سامنے جھگڑو نہیں،
ہدایت ہارے کے پاس موجود تھی. اب میرے اور آپ کے سب کے پاس یہ قرآن مجید ہے نا. میں کہ یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے پتہ نہیں تھا فلاں نے یہ کیا یا فلاں مولوی نے بتایا میں اس لیے کر رہی تھی. تو اللہ کہے کہ میں نے تمہارے پاس ہدایت بھیجی نہیں تھی. تم کسی پہ الزام کیوں دے رہے ہو؟ تو اپنے اعمال کی خود فکر کرو کہ تم نے کیا کیا. اس لیے وہی جن کو یہ معبود بناتے تھے وہ کہیں گے تم تو مومن خود ہی نہیں تھے. ما کان لنا علیکم من سلطان، ہمارا تم پر کوئی زور نہیں تھا. اب دیکھیں نا، جو یہ تو ہمارے سامنے ہے نا، جو پیر بن کے بیٹھ جاتے ہیں اس کے پاس، جو خواتین خاص طور پہ بہت زیادہ جاتی ہیں. جو خواتین جاتی ہیں نا وہ آگے دوسری کو بات بتاتی ہیں، پھر تیسری کو بتاتی ہیں دیکھو ہم وہاں گئے تھے دعا کرائیے تو وہ کام ہو گیا ہمارا پورا. پھر درا در وہ پیچھے لگاتے جاتے ہیں اپنے. اس طرح وہ اتنا اکٹھا اپنے اندر اپنے ارد گرد ڈھیر کر لیتے ہیں. انہوں نے اپنا وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اتنے ہمارے آگے پیروکار ہم پہ یقین کرنے والے. تو وہاں کیا حال ہوگا؟ وہ کہیں گے کہ ہمارا تو تم پہ کوئی زور نہیں تھا، ہم گھر سے جا کے تم نہ لے کے آئے تھے. تم نے ایسے بات سنی، شیطان نے جو وسوسے ڈالے، تم اللہ کو چھوڑ کے ہمارے پیچھے لگ گئے. تو ہمارا تم پر کوئی زور نہیں تھا. بل کنتم قوما طاغین، بلکہ تم کون سرکش تھی، یعنی توحید سے ہٹ گئی تھی، تمہیں اللہ پر یقین نہیں تھا. وحق علینا قول ربنا، ثابت ہو گئی ہم پر بات ہمارے رب کی. انا لذائقون، بے شک اب ہم چکھنے والے ہیں، یعنی ہمارے عملوں کا نتیجہ ہے جو آج ہمیں مل رہا ہے. فاغویناکم انا کنا غاوین، ہم نے تمہیں گمراہ کیا کیونکہ ہم خود گمراہ تھے. فإنہم یومئذ فی العذاب مشترکون، پس بے شک اس دن وہ عذاب میں اکٹھے کیے جائیں گے. انا کذالک نفعل بالمجرمین، اسی طرح ہم کرتے ہیں مجرموں کے ساتھ. اب اگر شیطان کی بات یاد رکھیں جو حضرت آدم علیہ السلام کی بات اس نے کہا تھا سجدہ نہ کرنے کے بعد کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے اس کی وجہ سے نکالا نا یہاں سے، اب دیکھنا میں اسے کیسا مزہ چکھاؤں گا. میں نے جنت کی طرف آنے نہیں دوں گا، میں نے اپنے ساتھ ملا کے انہیں جہنم کی طرف لے کر جاؤں گا. اور وہ اپنا وعدہ مسلسل پورا کر رہا ہے. ہم اس کو دشمن سمجھیں، وہ ہمارا دشمن ہے. اور بتانے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہستی ہے بتانے والی. اور وہی کے ذریعے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک ہم پر یہ بات پہنچی ہے کہ شیطان ہمارا دشمن ہے. اگر ہم اس کو نہیں بچیں گے اس سے، اور صبح کے وقت اٹھتے یہ 3 گرے نہیں کھلوائیں گے جو اس نے باندھ لیے ہیں، تو پھر اس کے بعد جب وہ کان میں پیشاب کر دے گا تو سارا دن میرے سے کوئی بھی نیکی نہیں ہو پائے گی. میں اگر نیکی ہوگی بھی تو وہ جو میری خود ساختہ میں جسے نیکی سمجھوں گی وہ کروں گی، پھر اللہ کے احکام کی فرما برداری نہیں ہو پائے گی. کیونکہ شیطان جو 3 گرے لگا دیے نا گدی پہ، وہ اس نے اپنے قبضے میں کر لیا شیطان انسان کو. اب انسان نے اس کو ختم کرنا ہے. جب اللہ کہہ دیتا ہے کہ اٹھ جاؤ صبح کے وقت، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے، اٹھ جاؤ، ورنہ یہ نیند تمہیں بالکل غفلت میں ڈال کے شیطان کے نرخے میں لے جائے گی. اور جب دیکھیں نا حدیث صحیح بخاری کی ہے کہ اگر وہ نہیں اٹھتا، یہ گرے نہیں کھلتی، تو پھر کان میں شیطان پیشاب بھی کر دیتا ہے. اسی وجہ سے کہا کہ جو صبح فجر کی نماز نہیں پڑھتا نا، اس کے اللہ تعالیٰ کام بکھیر دیتا ہے. وہ جب نماز پڑھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے کام سمیٹ دیتا ہے. 3 گھنٹوں کا کام 1 گھنٹے میں ہو جاتا ہے. جب نماز نہیں پڑھتا تو 1 گھنٹے کا کام بھی سارے دن پہ پھیل جاتا ہے. اسے سمجھ نہیں آتی یہ کام کرے کہ وہ کرے. ایک کو کرتا ہے اسے چھوڑ دیتا ہے، پھر دوسرا پکڑتا ہے، تیسرا، یہاں تک اس کا کوئی بھی کام نہیں ہو پاتا. اللہ تعالیٰ اس کے کاموں کو بکھیر دیتا ہے. انم کان اذا قیل لہم، جب بے شک وہ جب انہیں کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یستکبرون، تو تکبر کرتے تھے. یعنی جو لوگ دوسروں کی پیروی کرنے والے تھے، جب توحید پرستوں نے لوگ روکتے تھے تو دیکھو ایسا نہ کرو، ان کے پیچھے نہ لگو، یہ شرک ہے، تو وہ تکبر کرتے ہوئے کہتے تھے تمہیں نہیں پتہ ان کے پاس کتنی برکتیں، ہمیں کیا کچھ یہاں سے ملتا ہے. تو اللہ کی طرف وہ نہیں آتے تھے. وَيَقُولُونَ، اور وہ یہ کہتے تھے اِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتَنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ، کیا ہم ایک شاعر دیوانے کے کہنے پہ اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں؟ استغفر اللہ. بل جاء بالحق، بلکہ وہ آیا ہے حق کے ساتھ. وصدق المرسلین، اور سچ کہا رسولوں نے. انکم لذائقون العذاب العلیم، کہ تم دردناک عذاب چکھنے والے ہو. وما تجزون، نہیں تم بدلہ دیے جاؤ گے. الا ما کنتم تعملون، مگر جو تم کرتے تھے. الا عباد اللہ المخلصین، سوائے اللہ کے مخلص بندوں کے. اولئک لہم رزق معلوم، ایسے لوگ ان کے لیے رزق مقرر ہے. فواکہ، پھل ہیں، وہ مکرمون، اس میں عزت دیے جائیں گے. فی جنات النعیم، نعمتوں والے باغات میں. اللہ سرور متقابلین، تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. یطاف علیہم بکاس من معین، چکر لگائیں گے ان پر صاف شراب کے پیالے سے. بیضاء، جو سفید ہوگی. لذتین، مزیدار ہوگی. للشاربین، پینے والوں کے لیے. لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون، نہ اس میں سر درد ہوگی نہ وہ بیہودہ باتیں کریں گے. وعندہم قاصرات الطرف، ان کے پاس نیچی نگاہ رکھنے والی حوریں ہوں گی. اینن، موٹی آنکھوں والی. کانہم بیض المکنون، گویا کہ وہ انڈے ہیں چھپے. اب نقشہ دیکھیں جنت کا کہ ذرا ڈیٹیل اب آنی شروع ہو گئی، آگے سارے پاروں میں آتی جائے گی انشاءاللہ کسی نہ کسی حوالے سے. لیکن 27، 29، 30واں پارہ تو ہوگا اسی پہ سارا. اب دیکھیں یہ نقشہ کتنا
دنیا میں ایسا کوئی نقشہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ذرا، ایک چیز مل جائے گی، دوسری مل جائے گی، کوئی نہ کوئی چیز میں کمی رہ جائے گی جتنا مرضی کوشش کریں، اور وہ بھی انسان کے دل میں اس لیے زیادہ آتا ہے کہ وہ جنت میں رہ چکے ہیں حضرت آدم علیہ السلام، تو ان کے اندر سارا نقشہ وہ ہے، ظاہر فطرت میں ہے، وہاں رہ کے آئے ہیں، تو اس لیے دنیا کو نا انسان بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن شداد کی طرح جب جنت کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر وہ ہلاک ہو جائیں گے۔ حق والا بعض میں لا بعض یتساءلون، ایک دوسرے کی طرف سوال کرتے ہوئے متوجہ ہوں گے۔ کالا قائل منہم، ان میں سے ایک کہے گا انی کانا لی قرین، میرا ایک ساتھی بھی ہوتا تھا، یعنی جب جنت میں چلے جائیں گے نا، جب جنت والے جنت میں جائیں گے تو دنیا میں انہوں نے جتنی تکلیفیں اٹھائی ہوں گی نا، جنت کی ایک نظر ہی وہ ساری تکلیفیں بلا دے گی، اور جہنمیوں نے جتنے یہاں لطف اٹھائے ہوں گے، جب ایک ہی نظر جہنم پہ پڑے گی تو سارے انہیں سکھ بھول جائیں گے کہ کبھی سکھ دیکھا ہی نہیں تھا، کیونکہ وہ حدیث آگے نا کہ اللہ تعالیٰ نے دو سکھ اکٹھے نہیں کرنے ہیں، یہاں سکھ یا وہاں سکھ، تو اگر یہاں ہم اپنے آپ کو صرف اپنے نفس پہ کنٹرول کرنے، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ دنیا چھوڑ دو، صحابہ کرام نے دنیا چھوڑی تو نہیں تھی، گھر والوں کے بھی حقوق ادا کرتے تھے، ملنے والوں کے بھی، مہمانوں کے، ساتھیوں کے، رشتہ داروں کے، یتیموں کا خیال کرتے تھے، مسکینوں کا خیال کرتے تھے، یعنی وہ دنیا سے کٹ کے نہیں رہتے تھے، اور وہ جو کیا کرتے تھے نا اس ویسے کام تھے جس میں سکون ہوتا تھا۔ ہم جو کچھ کر رہے ہیں نا، استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، جو اللہ کی نافرمانی میں جو بھی ہم فنکشن کرتے ہیں، جو بھی گھروں کے کام کرتے ہیں، جو کاروبار میں کرتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر تو کاروبار ہو ہی نہیں سکتا، ہم نمبر 2 کو ایک کر کے نہ بیچیں تو کاروبار ہی نہیں ہوتا، یہ ساری ہماری سوچیں ہیں، یہ صرف ہماری سوچ ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ تھوڑا سا اپنے نفس پہ کنٹرول کر لیں، حلال کمائی کا 1 روپیہ حرام کی 1000 سے بہتر ہے، کیونکہ اس حرام کے پیچھے نا سکون نہیں ہے۔ انسان خود بھی کبھی غور کر کے دیکھ لے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کر لیتا ہے نا، وہ اندر سے بے چین رہتا ہے، اس لیے کہا کہ جو معاف کر دیتا ہے نا اسے ایک سکون مل جاتا ہے، کہ سب سے بڑا بدلہ معاف کر دینا ہے، کہ کیونکہ اگر ہم زیادتی پہ آتے ہیں تو کوئی زیادہ لے بھی سکتے ہیں بدلہ، بہتر ہے کہ تم معاف کر دو۔ اس میں جو اندر سکون اترتا ہے نا انسان کو نیکی کر کے، اب دیکھیں کسی کے گھر میں بہت دولت ہے، اللہ نہ کرے ڈاکو آ گیا چلا گیا، کتنا وہ پریشان رہتا ہے، ہر وقت اسے بے چینی ہے، میرا پیسہ چلا گیا۔ اگر اسے دگنا پیسہ اپنے ہاتھ میں کسی کی خدمت کر دے گا تو اسے اندر نا ایک سکون اترے گا، اور یہ سکون سب سے بڑی دولت ہے۔ سب سے امیر وہ شخص ہے جس کو دل کا سکون حاصل ہے، جس کو سکون ہے ہی نہیں، چاہے وہ لاکھوں کا مالک ہے، کروڑوں کا مالک ہے، بڑے بڑے محلات میں بھی رہ رہا ہے تو کوئی سکون نہیں ہے۔ اس کی مثال ہمارے سامنے کئی سالوں کے حکمران ہیں کہ ان کے کہیں جا کے ان کا کنارہ ٹکتا ہی نہیں کہ اب تو بس کر دیں، اب تو بس کر دیں، نہیں، کہیں بھی نہیں، ان کو بس لالچ نے گھیر ہی لیا ہے، تو یہ چیزیں پھر آخرت میں جا کے پچھتاوا بن جائیں گی۔ یہاں سے بلکہ آخرت میں کیا جانا، جب ملک الموت آئیں گے، اسرائیل عادت ہی پڑ گئی ہے نا، جب ملک الموت آئیں گے اسی وقت سمجھ آ جائے کہ ہائے یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، اللہ تعالیٰ میں کیا کرتا ہے، میں نے کیا کرنا تھا اور کیا کر لیا میں نے، اس لیے تو کہے گا اللہ تعالیٰ دوبارہ لوٹا دے، اب جو میرے سے غلطی ہوگی اب نہیں کروں گا، لیکن اللہ نے دوبارہ نہیں لوٹانا۔ یقول، میرا ساتھی کہتا تھا انک لمن المصدقین، کیا تو تصدیق کرتا ہے، اذا متنا کہ جب ہم مر جائیں گے، وکنا ترابا ہو جائیں گے مٹی، و عظاما ہڈیاں، انا لمدینون تو ہمیں بدلہ دینا پڑے گا۔ قال کہ حل انتم مطلعون، اللہ تعالیٰ پوچھے گا تم نے جھانک کے دیکھنا ہے اس کو، یعنی جس کے بارے میں تم کہہ رہے ہو۔ فاطلع، پس وہ جھانکے گا، فراہ فی سواء الجحیم، تو اسے جہنم کے راستے میں دیکھے گا۔ کالا کہے گا تاللہ، اللہ کی قسم، ان کنت تردین، قریب تھا تو مجھے بھی ہلاک کر دیتا، ولولا نعمت من ربی لکنت من المحضرین، اگر مجھ پر میرے رب کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی یہیں پہ حاضر ہوتا۔ یہی ہوتا ہے نا کہ اللہ نہ کرے برائی میں نا ایک کشش ہے، جیسے اپنے گھر میں آپ بچوں کی کتنی اچھی بھی تربیت کر لیں تو بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ آپ دوستوں کی محفل میں بیٹھ کے انہی کے رنگ میں رنگ ہیں، تو جو ان کے رنگ میں رنگ جاتا ہے اس کا مطلب اس کے اپنے اندر کا جو ایمان تھا نا، جو میری تربیت اس کی تھی وہ کمزور تھی، دوسرا اس پہ غالب آ گیا، شیطان نے وسوسے ڈالنے اس کا غالب تو کرنا ہی ہے۔ تو ہم اپنے گھر میں ایسی تربیت اپنی خود کریں، بچوں کو بھی سمجھائیں کہ اللہ کی بات میں مضبوط رہنا ہے۔ کہا دوست بنانے سے پہلے دیکھ لیا کرو، کیونکہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اور وہ دوست انہیں دکھا بھی دیے جائیں گے، جنہوں نے خدا نہ سا گمراہ کیا ہوگا نا، وہ انہیں دکھا بھی دیے جائیں گے، جیسے یہ گمراہ ہونے سے کہتا ہے شکر ہے میں بچ گیا، میں تمہارے پیچھے نہیں لگا، اگر تمہاری باتوں میں آ جاتا میں بھی تمہارے ساتھ جہنم میں ہوتا۔ تو کوشش کریں کہ جب دوست کوئی بھی بات کہتا ہے اس کو ناپ تول لیا کریں کہ کیا وہ بات صحیح ہے جو کہی جا رہی ہے، یا جس راستے کی طرف میں جا رہا ہوں، مثلاً ایک بچہ اسکول جا رہا ہے، دوسرا دوست ہے اسکول سے بھاگا ہوا، وہ کہے گا آجا پیچھے ہم باہر کھیلتے ہیں، چھٹی کے ٹائم پہ گھر چلے جانا،
उसे बड़ा अच्छा लगेगा कि मैं स्कूल में जाके बैठूं और इतनी देर कैद रहूं। तो बेहतर नहीं हम बाहर खेल लें अच्छी तरह, या कहीं वो सिनेमा में ले जाए, कहीं ले जाए, क्या वहाँ जाके हम मज़ा करते हैं। कॉलेज के अंदर की मिसाल है कि कॉलेज के अंदर हैं लड़कियाँ, ग्राउंड है, कंटीन और क्लास रूम है। तो जो लड़कियाँ क्लास में जा रही होती हैं सीरियस हो तो ठीक है, तो बाद जो बाहर बैठने वाली कहेंगी देख कल तू क्लास में चली गई थी ना, तो बड़ी बोर है, हमने पीछे से इतना एंजॉय किया था, आज तू भी इधर ही ठहर जा, देखिए हम कितना मज़ा करेंगे। अब है तो वही कॉलेज का दायरा ना। तो अब अगर वो समझदार होगी तो कहेगी ना भी मेरे लेक्चर का नुकसान होगा, तुम भी आ जाओ, कल का लेक्चर तुम्हें तो पता ही नहीं ना, आओ फिर आज का लेक्चर हम सुन लेते हैं। अगर तुम अपने पीछे लगा लेगी तो ठीक है, नहीं तो उसके साथ लग जाएगी। तो कहा कि दोस्त बनाने से पहले देख लिया करो कि तुम्हें वो दीन से दूर तो नहीं कर देगा। क़यामत के दिन तुम्हें ये तो नहीं कहना पड़ेगा पीछे हमने पढ़ लिया कि काश मैंने फ़लाँ को दोस्त ना बनाया होता, मैंने रसूल का रास्ता पकड़ा होता। तो ये बातें अल्लाह ताला यहीं पे बता रहे हैं कि तुम्हें कल को ऐसा पछतावा होगा, उस पछतावे से आज ही बच जाओ तो अच्छा है। अगर तो करीब था मुझे हलाक कर देता, अगर मुझ पर अल्लाह का एहसान ना होता तो मैं भी आज जहन्नुम में होता। अफमान में मैयतीन, क्या पास हम मरने वाले नहीं हैं, इल्ला मौत अततन ऊला व माना मुज़ब्बीन। वो कहता था कि हमारी सिर्फ पहली मौत है, हमने दोबारा नहीं उठाया जाना, हमें अज़ाब भी नहीं दिया जाएगा, तुम खाम खाना ये ज़िंदगी के मज़े छोड़ दो, आ जाओ तुम। इन हाज़ा लहुवल फौज़ुल अज़ीम, बेशक ये अलबत्ता कामयाबी है बड़ी, बेमिस्ली हाज़ा फलयामिल आमिलून, इसी तरह का अमल करना चाहिए अमल करने वालों को। यानी अगर दोस्त गुमराही की तरफ लेकर जाए तो उसे बच के निकल आना चाहिए। अज़ालिका खैरुन नुज़ुलन, अब बताओ क्या ये मेहमानी बेहतर है, यानी ये जहाँ मैं रह रहा हूँ ये मेहमानी बेहतर है, अम शजरतुज़्ज़क़ूम, या थोड़ का दरख्त। यानी जन्नत का नक्शा खींच दिया ना पीछे पहले, तो बताओ कि ये मेहमानी बेहतर है या थोड़ का दरख्त जो कि जहन्नुम में होगा। इन्ना जअलना फितनतल ज़ालिमीन, हमने बनाए इसे आज़माइश ज़ालिमों के लिए। जब जहन्नम के दरख्त का जिक्र आता था ना तो मजाक उड़ाते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि देखो कैसी बातें कर रहा है कि आग, जहन्नुम की आग, वहाँ दरख्त होगा। इन्ना शजरत तखरुज मिन फी अस्ल जहीम, ये दरख्त निकलता है जहन्नुम की जड़ से। अस्तगफिरुल्लाह। तालुहा, उसके खोशे, कान और शयातीन, गोया के सर हैं शैतान के। फ़न्नम लाकिलूना मिनहा, वो इससे खाने वाले हैं। मालिहूना मिनहल बुतून, इससे पेट भरने वाले हैं। सुम्मा इन्ना लहुम अलैहा शौबा मिन हमीम, फिर इसके ऊपर से खोलता हुआ पानी पीना होगा। ज़रा नक्शा सामने ला के तो देखें। यहाँ जो हमने अपनी ज़ुबान को इतने जायके लगाए हुए हैं, अल्लाह की नेमतें, ये नहीं खानी, ये नहीं खानी, ये भी दूध तो मैंने पीना ही, दूध की स्मेल आती है। शहद तो मैं देखता हूँ तो मुझे वॉमिट शुरू हो जाती है। यानी और बाकी अभी शवार में और कोल्ड ड्रिंक मिल जाए तो आपका हाजमा भी ठीक हो जाएगा, आपकी तबीयत भी चाहना शुरू हो जाएगी। तो इसलिए कि हमारे सामने वो चीज़ें, उसकी अहमियत नहीं है जो अल्लाह ने नेमतें हमें दी हैं। हम उलट चीज़ों की तरफ जा के अपना खुद सत्यानाश कर रहे हैं, अंदर भी हम अपना गला रहे हैं, और ज़ाहिर तो जो है ही, उसकी वजह से जो अंदर का गल जाता है ना, फिर देखें कि रूह जो है ना वो हमारी कभी बेदार नहीं होगी, रूह कभी ऊपर नहीं आएगी, रूह उनके अंदर दब के मुर्दा हो जाएगी। हमने अपनी रूह को बेदार करना है। हम जिस्म हमें दिया गया है, लेकिन जिस्म के अंदर रूह को लपेटा गया उसकी हिफाजत के लिए कि इसको गंदा ना होने देना। लेकिन हम जिस्म को इतना उसको पालते हैं लिबास के ज़रिए, खुराकों के ज़रिए, कि रूह बेचारी दब के रह जाती है। वो जैसे कुरान मजीद को गिलाफ़ों में लपेट के रख देते हैं, जी हमने बड़ी हिफाजत से रखा हुआ है। इस तरह रूह को अल्लाह ने जिस्म में लपेटा हुआ है कि रूह अंदर, रूह है असल चीज़ जिसको तुमने बेदार करना है, जिसका अंजाम होना है जाके, रूह ने अल्लाह की तरफ जाना है। तो तुम रूह को सजाओ, और उसके लिए अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि ये महीना और दिन में 5 नमाज अजानें, ये मैंने आपको बड़ी सा याद दिलाई है बात। अब देखें ये रुखसत हो गए 20 रोज़े, समझे आज 20वां रोज़ा है, चला गया रमज़ान, बस आखिरी का कोई पता नहीं चलता कि जल्दी जब हम कहीं जाते हैं ना तो जाते हुए मंजिल बड़ी दूर लगती है, वापसी पे लगता है जल्दी से पहुंच गए हैं। अब ये वापसी की तरफ है ना, तो अब ऐसे दिन गुजरेंगे पता भी नहीं चलना कि 10 दिन कहाँ गए हैं। तो हम कोशिश करें कि अभी भी जो हमारे पास मौका है ना, इसको हाथ से ना जाने। यहाँ अल्लाह ताला से दुआ करें, कसरत से दुआ करें कि अल्लाह ताला जो तूने मेरे 20 दिन में तरबियत की है ना कि सुबह से शाम तक मैंने भूखा प्यासा रहना है, इससे मेरा दिल चाहा कि मैं नफल भी ज़्यादा पढ़ूँ, मैं कुरान मजीद को ज़्यादा पढ़ूँ। आगे पीछे रमज़ान के अलावा कभी आके यहाँ 1.5 घंटा ना बैठें, कभी भी ना 1.5 घंटा बैठें। ये इसलिए कि अल्लाह ने शैतान का ज़ोर कम कर दिया हुआ है, इसलिए हम यहाँ के बैठे हुए हैं। और फिर हमने इसको कायम भी रखना है। वैसे ही अपने लिए अपने घर में इस मुतालिया करें, और इसके बाद ईद के इंशाल्लाह, ईद आएगी शायद बुध या जुमेरात की, तो इंशाल्लाह पीर से मेरे घर में 20-15 में इंशाल्लाह सुबह क्लासें इसी टाइम पे शुरू होंगी, 5:15 से 6 बजे तक इंशाल्लाह, जो भी आना चाहेगा। लेकिन नहीं तो अपने घर में कम से कम ये रूटीन बनाए रखें कि आपने कुरान मजीद के 2 रुकू तर्जमे के साथ
گھر میں کوئی تفسیر منگائیں یا اپنے بچیوں کو تحفہ دیں اس رمضان میں، بچے کو تحفہ دیں تفسیر منگا کے۔ تو ابھی پہلی جلد منگا دیں کہ پورا منگانے کی نہیں ہے توفیق، لیکن بسا کا تو پہلی جلد نہیں دیتے کہ ان کا سیٹ خراب ہو جاتا ہے، تو کوئی بات نہیں، جب آپ سال کے کپڑے منگا کے رکھ لیتے ہیں پیک کر کے کہ یہ سیل لگی ہے کر لیں، تو یہ بھی سیل کا مہینہ ہے نا نیکیاں کمانے کا، نیکیاں کمانے کی، نیکیوں کی لوٹ سیل ہے نا۔ تو اس میں آپ کوشش کریں ایک کوئی تفسیر جو آپ کو زیادہ، ویسے تیسیر القرآن ایک ہے، اس کا معنی بھی یہ ہے کہ آسان کرنے والا قرآن، تیسیر القرآن، یا پھر معرف القرآن، کوئی بھی آپ لینا چاہیں کسی کی بھی تفسیر، لیکن لینا یہی یا معرف القرآن یا پھر تیسیر القرآن یا دعوت القرآن بھی ہے۔ اس طرح کے 4-5 ہیں تفاسیر جو آپ کو پڑھنے میں آسانی۔ تفہیم القرآن ہے تو بہت اچھی، لیکن اس میں کچھ الفاظ ذرا مشکل ہیں جو ہر آدمی سمجھ نہیں سکتا، اس وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ وہ والی جی جو آسان ہو۔ درس قرآن بڑی اچھی تفسیر تھی لیکن وہ بند ہو گئی ہے ملنے، کافی عرصے سے بند ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو جو بھی آپ اپنے گھر والوں سے مشورہ کر کے جو سی وہ آپ کو کہیں وہ تفسیر منگائیں، اور روز اپنی روٹین بنا لینی ہے کہ فجر کے بعد اپنے اوپر آپ لازم کر لیں۔ قسم تو میں نہیں کھاتی، قسم کھائیں گے کفارہ دینا پڑے گا اگر نہ پورا کیا، لیکن اپنے اللہ سے اور اپنے آپ سے وعدہ کر لیں کہ میں نے اب اس سے الگ نہیں ہونا۔ اگر اللہ نے مجھے رمضان میں جوڑ دیا ہے تو میں نے اس کے ساتھ جڑے رہنا ہے، اور سب بچوں کو پیار سے منائیں کہ سارے کام ہم کرتے ہیں نا دنیا کے، اسکول بھی چھوڑتے ہیں آپ کو، اسکول سے سب کچھ کرتے ہیں، لیکن صبح کو اسکول جانے سے 15 منٹ پہلے ان کو ٹائم اتنا دیں آپ۔ رات کو ٹی وی دکھاتے انہیں نہ سلائیں کہ وہ سوئیں 12-1 بجے، پھر کیسے اٹھیں گے صبح آپ کے ساتھ؟ اسکول کے تو آپ مار ڈانٹ ڈھونڈ کے اٹھا دیتے ہیں، اس کے لیے تو اتنا بیدار ہونے کی ضرورت ہے، وہ جب اسکول پہنچے تو بیدار ہو جاتے ہیں، لیکن یہاں گھر میں انہیں بیدار کریں۔ رات کو سونے سے پہلے 5 منٹ ان پہ لگائیں کہ انہیں سمجھانا ہے کہ دیکھیں رات اللہ نے دیا آرام کے لیے، آرام کے جب ہم نے صبح اٹھنا نا تو اللہ کے کلام کے ساتھ آغاز کرنی ہے، نماز کے بعد اللہ کا کلام پڑھنے کے بعد پھر ہم انشاءاللہ اسکول جائیں گے۔ جب اس طرح بچوں کو تیار کریں گے نا، 1 دن 2 دن آخر کار وہ بات کو مان ہی جائیں گے۔ 1-2 دن زبردستی منائیں گے، جیسے 3 سال کے بچے کو روتے ہوئے وین پہ ڈال کے پیمپر کر کے آپ کہتی ہیں دفعہ ہو جب چل جا اسکول، تو اس طرح یہ بھی کیا کریں کہ روح کے لیے بھی کریں کہ اسے روتے ہوئے نہیں وہ چاہ رہا، اس کا دل نہیں بھی چاہ رہا، آپ پیار سے اسے کسی چھوٹا بچہ سے لالچ دے دیں کسی چیز کی جو اسے پسند ہے کہ میں تمہیں یہ دوں گی، دیکھو ہم مل کے قرآن پڑھ لیں، پھر آہستہ آہستہ وہ جذبہ پیدا ہوتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ یہ آپ نے چھوڑنے نہیں ہے روٹین، اب آپ نے درخت کو ہم نے بنا دیا، یہ جو اس کے تھوڑ کا درخت کھانے والے پیٹ بھرنے والے ہیں۔ ثم انا مرجعهم الی الجحیم، پھر ان کا لوٹنا جہنم کی طرف ہوگا، یعنی یہ پہلے کی باتیں ہیں ساری۔ ابھی سخت عذاب تو آگے آ رہا ہے کہ جہنم کی طرف جانے والے ہیں۔ پہلے انہیں خوراک یہ مہمان جو نیکوں کی مہمان نوازی مچھلی سے کی جائے گی سب سے پہلے، اور یہ ان کی مہمان نوازی، استغفر اللہ، تھوڑ کا درخت۔ انما الفوا اباہم ضالین، بے شک انہوں نے اپنے والدین کو گمراہ پایا، فہم علی آثارہم یہرعون، ان کے نشان پر دوڑے جا رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ ان کے باعداد نہ عقل رکھتے تھے نہ ہدایت پر تھے، ان کے نشان پہ دوڑے جا رہے ہیں، تو ان کا انجام بھی وہی ہوگا جو ان کا انجام ہوگا۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، بے شک ان سے پہلے لوگ زیادہ تر گمراہ ہوئے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِم مُنذِرِينَ، ہم نے ان میں ڈرانے والے بھیجے۔ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، دیکھو کیسا انجام ان کا جن کو ڈرایا گیا تھا۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، سوائے اللہ کے مخلص بندے۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ، ہم نے پکارا ہم کو نوح علیہ السلام نے، فَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہم کتنا اچھا جواب دینے والے ہیں۔ یعنی جب انہوں نے کہا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اللہ تعالیٰ مجھے تکلیف نے چھو لیا تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو ہم نے کیسے اس کی دعا قبول کی۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، ہم نے نجات دی اس کو اور اس کے گھر والوں کو بڑی تکلیف سے۔ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے بنا دیا اس کی اولاد کو باقی رہنے والا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر باقی رکھا۔ سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی نوح علیہ السلام پر دونوں جہانوں میں۔ اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، بے شک ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ، بعد والوں کو ہم نے غرق کر دیا۔ وَإِنَّ مِن شِيَعَتِهِ ابراہیم، انہی کے گروہ میں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ اس جاء ربہ بقلب سلیم، جب وہ آئے اپنے رب کے پاس سلامتی والے دل کے ساتھ۔ اس قال لأبیہ، جب کہا اپنے باپ سے، وقومہ، اور اپنی قوم سے، ماذا تعبدون، تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ ائفکا آلہۃ دون اللہ، کیا اللہ کے سوا جھوٹے معبودوں کی تریدون تم چاہتے ہو؟ فما ظنکم برب العالمین، تمہارا کیا خیال ہے رب جہان والوں کے بارے میں؟ فنظر نظرۃ فی النجوم، انہوں نے نظر کی ستاروں کی طرف۔
फ़क़ाला कहा इन्नी सकीम, बेशक मैं बीमार हूँ। क्यों हज़रत इब्राहीम ने ऐसे कहा कि जब वो मेले पे जाना था, उनका इरादा था ना बुतों को तोड़ने का, तो वो सितारों से अपना हाल मालूम करते थे। जब उन्हें हज़रत इब्राहीम से भी कहा चलो, तो जैसे सितारों की तरह देख के कहते मैं तो बीमार हूँ, यानी मुझे अलहदा रहने, मैं नहीं जाना चाहता। तो उन्होंने सोचा वाकई सितारों को देख के कह रहे तो कोई ऐसी बात होगी, इसलिए वो छोड़ गया आपको। फ़तवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, चले गए उससे पीठ फेर कर। फ़राग़ अला आलिहतिहिम, वो टूट पड़े उनके मबूदों पर। फ़क़ाला, ये कहते हुए ला ताकुलून, खाते क्यों नहीं। मैंने बताया था जाने से पहले उनके आगे खाना वगैरह रख के जाते थे। तो जब हज़रत इब्राहीम को मौका मिला, वो गए बुतकदे में, उन्हें जाके पहले कहते हैं कि तुम खाते क्यों नहीं हो, मालकुम ला तंतिकुन, तुम्हें क्या हो गया, बोलते क्यों नहीं हो। फ़राग़ अलैहिम ज़रबन बिल यमीन, वो अपनी पूरी ताकत से उन पर टूट पड़े। फ़अक़बलू अलैहि ज़िफ़ून, वो आए उसकी तरफ दौड़ते हुए। काला, कहने लगे अताबुदूना, क्या तुम इबादत करते हो जिनको तुम तराशते हो। यानी जब वापस आए अपने बुतकदे में, देखा कि सारे बुत टूटे पड़े हैं, तो कहा किसने किया। तो एक ने कहा कि हज़रत इब्राहीम ने किया होगा, वही बुतों को बुरा भला कहता है। तो वो फिर हज़रत इब्राहीम की तरफ गए कि देखो ये तुमने ऐसा कर दिया, क्यों किया। तो वो कहते हैं आताबुदून मा तन्हितून, क्या तुम इबादत करते हो जिनको तुम खुद तराशते हो। वल्लाहु खलक़कुम मा तामलून, अल्लाह ताला ने पैदा किया तुमको जो तुम करते हो। काला, कहा इन्नी ज़ाहिबुन नहीं फ़ालकुल बुनियाना, कहा कि इसके लिए इमारत बनाओ। फ़ालकू फिल जहीम, इसे जहन्नुम में डाल दो। अस्तग़फिरुल्लाह, यानी वो जहन्नुम की आग अपनी तरफ से तैयार करके कह रहे हैं कि इसे इसमें डाल दो। फ़राद भी कैदन, उन्होंने इरादा कि इसके साथ मकर का। फ़जअलनाहुम असफ़लीन, हमने उन्हें नाकाम कर दिया। कैसे नाकाम किया, क्या कहा अल्लाह ताला ने। उन्होंने आग में डाला तो अल्लाह ताला ने कैसे नाकाम किया था। या नारुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, आग ठंडी और सलामती वाली हो जाए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। वकाल, उन्होंने कहा इन्नी ज़ाहिबिन अला रब्बी, मैं अपने रब की तरफ जाने वाला हूँ। सयहदीन, अन करीब मुझे राह दिखाएगा। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब मुझे नेक औलाद अता कर दे। फ़बश्शरना बिग़ुलामिन हलीम, हमने उसे बुर्दबार लड़के की खुशखबरी सुना दी। किस लड़के की भला, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की। फलम्मा बलगा माओ साया, जब पहुँचे उनके साथ कोशिश की उम्र को। काला, कहा या बुनैया, ए मेरे बेटे, इन्नी राफिल मनामी, बेशक मैं ख्वाब में देख रहा हूँ, अन्नी अज़बहु का, कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ। फंजुर, पस देख, माज़ा तरा, तू क्या राय देता है। काला, कहा या बतिफ़ल, अब्बाजान कीजिए मा तुमर, जो आपको हुक्म दिया जाता है। यहाँ जब बच्चों को कहते हैं ना दीन की तरफ बुलाते हैं, तो बच्चे आगे से 100 दलीलें देते हैं। फिर आखिर का माँ बाप कहते हैं मैंने उसे बड़ा समझाया, लेकिन उसने मुझे ऐसी दलीलें दी कि मैं तो चुप होकर रह गई। लेकिन यहाँ कहा कि अब्बा जान आप कीजिए जो आप हुक्म दिए जाते हैं, कोई चूँ चुराने की, हालांकि जान जा रही है, तो कहा आप करें जो आपको हुक्म दिया जा रहा है। सत्ताजिदुनी, अनकरीब आप मुझे पाएंगे इंशाअल्लाह मा साबिरीन, सब्र करने वालों में से। यानी बाप का हौसला और बढ़ा दिया कि आप मेरे से परेशान हो, मैं इंशाअल्लाह सब्र ही करूँगा, आपने जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो कर लें। फलम्मा अस्लमा वतल्लु लिज्जबीन, पस दोनों जब फरमा बरदार हो गए, उसे पेशानी के बल लिटा दिया। वना देना या इब्राहिम, हमने आवाज़ दी उसको, इब्राहिम का सद्दक़्त रोया, तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। क्योंकि उल्टा लिटाया हुआ था, आंखों पे पट्टी बांधी हुई थी, उन्हें तो छुरी फेर दी, उन्हें तो नहीं पता कि छुरी फिरी है कि नहीं फिरी। उन्होंने तो अपने से छुरी फेर दी, वो तो लगता से दुम्बा आ गया, वो ज़िबा हो गया। हज़रत इस्माईल पास करे हंस रहे थे। का सदक़्त रोया, तूने ख्वाब सच कर दिखाया। इन्ना कज़ालिक नाज़िल मोहसिन, हम इसी तरह बदला देते हैं नेकी करने वालों को। इन्ना हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन, ये बहुत बड़ी आज़माइश थी। फ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, हमने बदले में दिया बहुत बड़ा ज़बीहा। वतरकना अलैहि फ़िल आखिरीन, हमने छोड़ दिया इसका जिक्र बाद वालों में। सलाम अला इब्राहीम, सलामती हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। कज़ालिक नाज़िल मोहसिन, इस तरह बदला देते हैं नेकी करने वालों को। इन्नहु मिन इबादिल मोमिनीन, बेशक हमारे मोमिन बंदों में से था। यानी हज की जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी हज़रत इब्राहीम के साथ ही मंसूब हैं तकरीबन। फ़बश्शरनाहु बिइस्हाक़, हमने खुशखबरी दी फिर इसहाक़ अलैहिस्सलाम की। नबी मिन सालिहीन, नबी नेकों में से होगा। व बारकना अलैहि, हमने बरकत दी उस पर, अला इसहाक़ और इसहाक़ अलैहिस्सलाम पर। व मिन ज़ुर्रिय्यतिही, उन दोनों की औलाद में से। मोहसिन, बाज़ नेक की करने वाले हैं, ज़ालिमुन और ज़ालिम हैं, लिनफ्सिही मुबीन, अपने नफ्स पर जुल्म करने वाले हैं वाज़ेह, यानी बाज़ नेक हैं और बाज़ ज़ालिम हैं। वलक़द मनन्ना अला मूसा व हारून, हमने एहसान किया मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर। वनज्जयनाहुमा कौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम, हमने निजात दी उन दोनों को और उनकी कौम को बड़ी तकलीफ़ से। वनसरनाहुम, हमने उनकी मदद की। फ़कानहुमुल गालिबीन, आखिरकार वो गालिब हो गए। वआतैनाहुमुल किताबुल मुस्तबीन, हमने दोनों को किताब दी वाज़िह कर देने वाली। वहदैनाहुम सिरातल मुस्तकीम, दोनों को सीधे रास्ते की हिदायत दी। वतरकना अलैहिमा फ़िल आखिरीन, उनका जिक्र हमने छोड़ दिया बाद वालों में। सलाम अला मूसा व हारून, सलामती मूसा हारून अलैहिस्सलाम पर। इन्ना कज़ालिक नाज़िल मोहसिन, इस तरह बदला देते हैं नेकी करने वालों को। इन्नहुमा मिन इबादिल मोमिनीन, वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। व इन्ना इल्यासा लमिनल मुरसलीन, बेशक इलियास अलैहिस्सलाम भी भेजे हुए में से हैं। इस काल लिकौमी अला तत्तकून, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा तुम डरते नहीं हो। अतादूना बालन, क्या तुम बाल की पूजा करते हो। तज़रून अहसनल खालिकीन, और सबसे अच्छे पैदा करने वालों को छोड़ देते हो।
اللہ ربکم و رب آبائکم الاولین، اللہ تعالیٰ ہی تمہارا اور تمہارے آباء و اجداد کا رب ہے۔ یعنی بال بھی کسی بزرگ کے نام پہ انہوں نے بت بنایا ہوا تھا، تو کہا تمہارا اور تمہارے آباء و اجداد کا رب بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ فکذبوہ، انہوں نے رسول کو جھٹلایا، فإنہم لمحضرون، بے شک وہ بھی حاضر کیے جائیں گے۔ الا عباد المخلصین، سوائے اللہ کے مخلص بندوں کے۔ وترکنا علیہ فی الآخرین، ہم نے ان کا ذکر بعد والوں میں چھوڑ دیا۔ سلام علی الیاسین، سلام تھی الیاسین پر۔ انا کذالک نجزی المحسنین، اس طرح بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ انہ من عباد المؤمنین، بے شک ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اب یہ تیسری صورت ایسے آئی ہے کہ سارے انبیاء کا ذکر مختصر کر کے بیان کیا جا رہا ہے۔ وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، بے شک لوط علیہ السلام بھی بھیجے ہوئے میں سے تھے۔ اذ نجینہ وأہلہ اجمعین، جب ہم نے اس سے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی۔ الا عجوزا فی الغابرین، سوائے بڑھیا کے پیچھے رہنے والوں میں سے تھی۔ ثم دمرنا الآخرین، پھر ہم نے ہلاک کیا بعد میں آنے والوں کو۔ وَإِنَّکُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَیہِم مُصْبِحِینَ، تم مجھ سے گزرتے اس پر صبح ہوتے اب باللیل، اور رات کو بھی۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یعنی ان بستیوں سے گزرتے ہو، دیکھتے ہو کہ کیا انجام ہوا، پھر بھی تمہیں بصیرت نہیں آتی۔ وَإِنَّ یونس مِنَ الْمُرْسَلِینَ، یونس علیہ السلام بھیجے ہوئے میں سے تھے۔ اذا بقى علی الفلک المشحون، جب بڑی ہوئی کشتی میں سوار ہوئے۔ فساہم، پس کرا ڈالا۔ فکان من المدحضین، وہ ہو گئے ناکام۔ یعنی جب کشتی ڈگمگائی تو کرا ڈالا تو یونس کے نام نکلا۔ فالتقمہ الحوت، نکل لیا اس کو مچھلی نے، وملیم، اور وہ ملامت کرنے لگے۔ فلولا انہ کان من المسبحین، اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے، للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون، تو دوبارہ اٹھائے جانے والے دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ فنبذناہ بالعراء، ہم نے پھینک دیا اس کو چٹیل میدان میں، وسقیم، اور وہ بیمار تھے۔ وانبتنا علیہ شجرۃ من یقطین، ہم نے ان پر درخت اگا دیا بیلدار۔ وارسلنا الی مئۃ الف، ہم نے بھیجا اس کو 1,00,000 اور یزید، یا کچھ زیادہ کی طرف۔ یعنی یہ جو ہے نا بیلدار درخت اگایا کہتے ہیں گھیے کا تھا، اور شاید اس وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ یہ پسند تھا۔ اور کہا کہ ہم نے پھر اسے 1,00,000 کچھ زیادہ کی طرف بھیجا۔ ہم جب کہتے ہیں نا میں نے ایک روٹی کھائی، تھوڑی سی اوپر کھائی ہے، تو تھوڑی سی اوپر کہا کہ ہم کہتے ہیں چپا، یعنی ایک اور چپا۔ تو یہ کہا کہ زیادہ 1,00,000 کچھ زیادہ کی طرف، تو 1,00,000 ہو گیا لاکھ، اور کچھ حصہ چوتھا جو ہے 25,000، تو 1,25,000 ہو گیا نا۔ یہاں سے انہوں نے 1,25,000 آیت کریمہ لے لیا۔ یعنی ہر چیز کو اپنے مطابق کہتے ہیں ہم نے قرآن مجید سے لیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے 1,25,000 قوم کی طرف اسے بھیجا۔ فآمنوا، پس وہ ایمان لے آئی۔ فمتعناہم الی حین، ہم نے انہیں پھر ایک مدت تک فائدہ دیا۔ فاستفتہم، ان سے پوچھے لربک البنات، کیا تیرے رب کے لیے بیٹیاں ہیں؟ ولہم البنون، ان کے لیے بیٹے ہیں۔ ام خلقنا الملائکۃ اناثا، کیا ہم نے عورتوں کو فرشتوں کو عورتیں بنایا ہے؟ وہم شاہدون، اور وہ حاضر تھے۔ الا انہم من افکہم یقولون، سنو جی بے شک وہ اپنے جھوٹ سے کہہ رہے ہیں۔ ولد اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد بنائی ہے۔ انہم لکاذبون، بے شک وہ البتہ جھوٹے ہیں۔ اصطفی البنات علی البنین، کیا اس نے بیٹیاں چن لی بیٹوں پر؟ ما لکم کیف تحکمون، تمہیں کیا ہو گیا، تم کیسا فیصلہ کرتے ہو؟ فلا تذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ ام لکم سلطان، یا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے؟ مبین، کوئی واضح؟ فاتوا بکتابکم ان کنتم صادقین، اپنی کوئی کتاب لے آؤ اگر تم سچے ہو، یعنی جس میں لکھا ہو کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو لا کے دکھا دو۔ وجعلوا بینہ وبین الجنۃ نسبا، انہوں نے اس کے اور جنوں کے درمیان سسرالی رشتہ بنا دیا، یعنی جنوں کا داماد اور فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، نعوذ باللہ۔ وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنُّ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، حالانکہ جن بھی جانتے ہیں کہ وہ حاضر کیے جائیں گے۔ سبحان اللہ عما یصفون، پاک اللہ تعالیٰ سے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ اللہ عباد المخلصین، سوائے اللہ کے مخلص بندے۔ فَإِنَّكُمْ مَا تَعْبُدُونَ، بے شک تم جن کی تم عبادت کرتے ہو، مَا أَنْتُمْ إِلَیْهِ بِفَاتِنِین، تم اس کے خلاف بہکانے والے نہیں ہو۔ إِلَّا مَنْ هُوَ صَالِ الْجَحِیم، مگر یہ کہ وہ جہنم میں داخل ہونے والا ہے۔ وَمَا مِنَّا، نہیں ہم میں سے کوئی، إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ، مگر اس کی جگہ مقرر ہے۔ وَإِنَّا لَنَحْنُ صَافُونَ، بے شک ہم تو صف باندھنے والے ہیں۔ وَإِنَّا لَنَحْنُ مُسَبِّحُونَ، ہم تو تسبیح کرنے والے ہیں۔ شروع بھی ہوتا ہے صافات صفا، آخر میں بھی یہی چیزیں آ رہی ہیں کہ ہم صف باندھنے والے ہیں اور ہم اللہ کے لیے تسبیح کرنے والے ہیں۔ وَإِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ، بے شک وہ کہا کرتے تھے، لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ، اگر ہمارے پاس پہلوں والا ذکر ہوتا، لَكُنَّا عِبَادًا لِلْمُخْلَصِينَ، تو ہم مخلص بندے ہوتے۔ فَكَفَرُوا بِهِ، پس جب ان کے پاس ذکر آ گیا انہوں نے اس کا انکار کیا۔ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، قریب جان لیں گے۔ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، گزر چکی ہماری بات ہمارے بندے بھیجے ہوئے پر۔ إِنَّهُمْ لَهُ الْمُنصَرُونَ، ایک مدت تک۔ أَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، انہیں دیکھ، چلو آ گیا ابھی ہو گیا تھا، ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ تو کہا کہ آپ بھی دیکھ لیں گے۔ فَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، کیا ہمارا عذاب وہ جلدی مانگتے ہیں۔ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ، جب ان کے میدانوں پہ اترا۔ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، بری ہوئی صبح ڈرائے گئوں کی، یعنی جن کو ڈرایا گیا تھا جو ایمان نہیں لائے تھے ان پر وہ عذاب بہت بری طرح آیا۔ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ، بس لوٹ جا ان سے، حتیٰ ان ایک مدت تک۔
ابصر اور وہ دیکھ لیں، فسوف یبصرون وہ بھی دیکھ لیں گے، یعنی تو دیکھ انہیں، دیکھ کے کیا ان کا حال ہوتا ہے اور انہیں بھی پتہ چل جائے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے آپ کا رب، رب عزت والا اسے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ سلام علی المرسلین، سلامتی ہو بیجوں پر، الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اللہ کے لیے جو رب ہے جہان والوں کا۔ اب سورۃ صاد ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاد القرآن ذی ذکر، قسم ہے قرآن مجید نصیحت والے کی، وللذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ کافر مخالفت میں اور ضد میں لگے ہوئے ہیں۔ کم اہلکنا یعنی کافر لگے ہوئے، سنا دیا کہ انہوں نے اپنی کتابوں کا بھی انکار کیا، اب یہ آخری کتاب ہے اس کا بھی انکار کریں، یہ ضد میں اور مخالفت میں ہیں۔ کم اہلکنا من قبلہم قرن، کتنی ہم نے ہلاک ان سے پہلے قومیں، فنادوا پس انہوں نے پکارا ولا حین مناس، کیا آپ کو ہے چھٹکارے کی صورت، واجب انہوں نے تعجب کیا، انجام کیا آیا ان کے پاس، منذر ڈرانے والا، منہم ان میں سے، یعنی جب ڈرانے والا آیا تب اس کا مذاق اڑاتے تھے، اور جب قیامت آ گئی تو کہتے ہیں کچھ چھٹکارے کی صورت ہے۔ وقال الکافرون، کافروں نے کہا تھا ھذا ساحر کذاب، یہ جادوگر جھوٹا ہے۔ اجعل الآلہۃ الہا واحدہ، کیا اس نے بنا لی ہے معبود دوسرا، ان ھذا لشیء عجاب، بے شک یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو عجیب ہے، یعنی ہمارے معبودوں کو چھوڑ کے اللہ کے معبود بنا لی ہے، یہ تو بڑی عجیب چیز ہے کہ اتنے زیادہ معبود اور ایک اس کے بدلے میں ایک اللہ۔ وانطلق الملأ، اور چلے سردار منہم ان میں سے، انمشو کہ تم چلو، واصبروا اور جمے رہو، علی آلہتکم اپنے معبودوں پر، ان ھذا لشیء یراد، یہ تو ایک چیز کا ارادہ کیا جا رہا ہے، یعنی ہمارے معبودوں کے ساتھ کچھ برا کرے گا، ہمیں سمجھ آ رہی ہے تو جا کے اپنے معبودوں پہ جم جاؤ۔ ما سمعنا بہذا فی الملۃ الاخرہ، ہم نے یہ کسی مذہب میں بات نہیں سنی، ان ھذا الا اختلاق، یہ تو ایک بنائی ہوئی بات ہے۔ انزل علیہ ذکر، کیا اتاری گئی ہے نصیحت من بیننا ہمارے درمیان میں سے، بل ہم فی شک من ذکری، بلکہ وہ میری یاد سے شک میں ہیں، بل لما یذوقوا عذاب، بلکہ جب وہ چکھیں گے عذاب، ام عندہم خزائن رحمت ربک، کیا ان کے پاس خزانے ہیں رحمت کے آپ کے رب کی، عزیز الوہاب، جو کہ زبردست عطا کرنے والا ہے۔ ام لہم ملک السماوات والارض، یا ان کے لیے بادشاہت ہے آسمان اور زمین کی، وما بینہما، اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، فلیرتقوا فی الاسباب، چاہیے کہ وہ سیڑھیاں چڑھ جائیں، جند ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، وہاں لشکر ہوگا شکست کھایا ہوا گروہوں کا۔ وکذبت قبلہم قوم نوح، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح، قوم عاد اور قوم فرعون نے، ذو الاوتاد اور میخوں والوں نے، وثمودہ قوم ثمود اور قوم لوط اور قوم لوط نے، واصحاب الایکہ اور بن والوں نے، اولئک الاحزاب، یہ گروہ ہیں، ان کل الا کذب الرسل، ہر گروہ نے جھٹلایا رسولوں کو، وحق عقاب، ان پر ہماری سزا واجب ہو گئی، وما ینظر ہؤلاء الا صیحۃ واحدۃ، اب وہ صرف ایک چیخ کا انتظار کر رہے ہیں، ما لها من فواق، جس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا، یعنی جب چیخ آئے گی تو بس سب اٹھ کے اللہ کی طرف چلے جائیں گے۔ وقالوا، وہ کہیں گے ربنا، انہوں نے کہا ربنا عجل لنا، استغفر اللہ، اے رب جلدی دے دے ہم کو کتنا ہمارا حصہ عذاب کا، قبل یوم الحساب، حساب کے دن سے پہلے۔ اصبر علی ما یقولون، صبر کرو اس پر جو کہہ رہے ہیں، یعنی وہ عذاب مانگ رہے ہیں تو آپ پریشان ہو جاتے تھے، نہیں کیا ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو کہہ رہے ہیں آپ صبر کریں جو وہ کہہ رہے ہیں۔ وذکر عبدنا داؤد ذا الاید، ہم ذکر کیجیے ہمارے بندے داؤد علیہ السلام کا جو طاقت والے تھے، ان اواب، بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے، ان سخرنا الجبال معه، ہم نے متی کیا پہاڑوں کو اس کے ساتھ، یسبحن بالعشی والاشراق، جو تسبیح کرتے ہیں شام اور صبح، والطیر محشورا، اور پرندے اکٹھے ہو کر، کل لہ اواب، ہر ایک اسی کے لیے رجوع کرنے والا ہے۔ وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ، کیا آپ کے پاس خبر ہے جھگڑے کی، استصبر محراب، جب وہ پھلانگ کر رہے چبوترے میں، اس دخلوا علی داؤد، جب وہ داخل ہوئے داؤد علیہ السلام پر، ففزع منہم، پس وہ گھبرا گئے ان سے، کیونکہ پیچھے سے آئے تھے دیوار پھلانگ کے نا، تو گھبرا گئے۔ قالوا، کہنے لگے انہوں نے کہا لا تخف، تو نہ ڈر، یعنی جو آئے تھے جھگڑنے والے، انہوں نے کہا تو نہ ڈر، خصمانی، دو جھگڑنے والے ہیں، بغا بعضنا علی بعض، ہم نے ایک دوسرے پر زیادتی کی ہے، فاحکم بیننا، فیصلہ کر دے ہمارے درمیان، بالحق کی حق کے ساتھ، ولا تشطط، اور نہ تو ٹال مٹول کرنا، واہدنا الی صراط صراط، ہمیں ہدایت دینا سیدھے راستے کے۔ ان ھذا اخی، بے شک یہ میرا بھائی ہے، لہ تسع ناجہ، اس کے لیے 99 دمبیاں ہیں، ولی ناجۃ، میرے لیے ایک دمبی ہے۔ فقال، اس نے کہا اکفلنی، اسے میرے میں شامل کر دے، وزنی فی الخطاب، اور میرے سے بیان میں غلبہ بھی پا لیا، یعنی مجھ پہ غالب آ گیا، مجھے اس نے مجبور کر دیا تو میں نے اسے دے دی۔ وہ کالا، تو انہوں نے کہا لقد ظلمک، اس نے ظلم کیا تجھ پر، بسؤال ناجتک، تیری دمبی کا سوال کر کے، وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ، بے شک بہت سے شریک کار ہے، یبغی بعض میں لا بعض، ایک دوسرے پر زیادتی کرتے ہیں، الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور عمل کیے نیک، وقلیل ما هم، اور بہت کم ہیں ایسے، یعنی شریک کار سے مراد ہے کہ اس کی 99 دمبیاں ایک کی ایک ہے، تو یہ نہیں کہتا کہ میرے سے کچھ لے لے تیری زیادہ ہو جائیں، کہتا وہ بھی مجھے دے دے تاکہ میری پوری ہو جائیں، تو کہا شریک کار اس طرح زیادتی کرتے ہیں، وہ دوسرے کا خیال نہیں کرتے، لیکن بہت کم ہیں جو ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں۔ ظن داؤد انما فتناہ،
تو خیال کیا داؤد علیہ السلام نے کہ ہم نے اسے آزمایا، واستغفر رب، اس نے بخشش مانگی اپنے رب سے، وخر راکن، گر پڑے رکوع کرتے ہوئے، ناب و رجوع کیا، فغفرنا لہ ذالک، ہم نے اسے یہ بات بخش دی، وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مآب، بے شک اس کے لیے ہمارے پاس مرتبہ بھی ہے اور اچھا ٹھکانہ بھی ہے۔ یا داؤد، اے داؤد، انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، ہم نے بنایا تجھے خلیفہ زمین میں، فاحکم بین الناس بالحق، فیصلہ کر لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ، ولا تتبع الہویٰ، نہ تو پیروی کر خواہشات کی، فیضلک، پس وہ تجھے گمراہ کر دیں گے، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، ان الذین یضلون، بے شک وہ لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، لہم عذاب شدید، ان کے یہ عذاب ہے سخت، بما نسوا یوم الحساب، کیونکہ انہوں نے حساب کے دن کو بلا دیا ہے۔ وما خلقنا السماء والارض، نہیں ہم نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، وما بینہما، اور جو دونوں کے درمیان ہے، باطلا، بیکار، ذالک ظن الذین کفروا، یہ خیال ہے ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا، فویل للذین کفروا، پس خرابی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، من النار، آگ کی۔ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض، کیا ہم ایمان والے اور نیک عمل کرنے والوں کو فساد والوں کی طرح بنا دیں گے؟ ام نجعل المتقین کالفجار، کیا ہم متقین کو نافرمانوں کی طرح کر دیں گے؟ کتاب انزلناہ، کتاب ہے جس کا ہم نے اتارا الیک، آپ کی طرف، مبارکن، برکت والی، لیدبروا آیاتی، تاکہ وہ غور کریں اس کی آیات میں، ولیتذکر اولو الالباب، اور نصیحت حاصل کریں عقل والے، یعنی جو نصیحت حاصل کرتے ہیں، جو نہیں کرتے، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ آخرت کا دن اسی لیے ہے، یہاں تو یہ برابر کیا ہے بلکہ اوپر ہو کے چلتے ہیں ان کے، لیکن قیامت کے دن کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ انصاف کا دن ہے، کسی پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی۔ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سلیمان، ہم نے عطا کی داؤد علیہ السلام کو سلیمان، نعم العبد، کتنا اچھا بندہ ہے، نواب، بے شک رجوع کرنے والا، اذ عرض علیہ بالعشی صافنات الجیاد، جب اس کے سامنے شام کے وقت عمدہ قسم کے گھوڑے پیش کیے گئے، فقالت، اس نے کہا، انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، کہ میں نے مال کی محبت کو زیادہ پسند کر لیا اپنے رب کی یاد سے، حتی توارت فی الحجاب، یہاں تک کہ پردے میں وہ چلے گئے، ردوہا، کہا لوٹاؤ اس کو، علیہ، مجھ پر، فتفقا مسن، پس وہ ہاتھ پھیرنے لگے ان پر، بسو کی پنڈلیوں پر، والناک، اور گردنوں پر۔ اصل میں عمدہ قسم کے گھوڑے جہاد کے لیے تھے، اس لیے انہوں اس میں ذرا مصروف ہو گئے، تو پھر جب دوبارہ نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ لوٹایا ان کو اپنے اوپر، کہا تو پھر پیار سے ان پہ ہاتھ پھیرنے لگے، یعنی بعض یہ کہتے ہیں، بعض ترجمہ کرتے ہیں کہ انہیں ان پہ غصہ آ گیا کہ میں اس میں کیوں، اس کو میں نے ترجیح دی، تو ان کی پنڈلیاں اور گردنیں جھاڑنے لگے، یعنی سارے گھوڑوں کو ہلاک کر دیا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا سلیمان، ہم نے آزمایا سلیمان علیہ السلام کو، وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّ جَسَدًا، ہم نے ڈال دیا اس کی کرسی پر ایک در، ثُمَّ أَنَابَ، پھر اس نے رجوع کیا، کالا، کہا، رب اغفر لی، رب بخش دے مجھ کو، وَهَبْ لِی حُکْمًا، مجھے عطا کر ایسی بادشاہت، لا ينبغي لأحد من بعدی، کہ نہ لائق ہو کسی ایک کے میرے بعد، إنک أنت الوہاب، بے شک تو عطا کرنے والا ہے۔ بعد مفسرین لکھتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام نے یہ قسم کھائی تھی کہ آج میں سب بیویوں کے پاس جاؤں گا، سب حاملہ ہوں گی اور ان سے بیٹے ہوں گے جو جہاد کے لیے تیار کرنے کے لیے، لیکن انشاءاللہ نہیں کہا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا یہ تھی کہ صرف ایک ہی نامکمل در، ایک ہی حاملہ ہوئی اور نامکمل بچہ پیدا ہوگا، تو فوراً دعا کر لیا، اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے اور مجھے عطا کر ایسی بادشاہ جو کسی ایک کو نہ دیو میرے بعد، بے شک تو عطا کرنے والا ہے۔ بس سخرنا له الريح تجری بامرہ، ہم نے مسخر کر دی اس کے لیے ہوا جو چلتی تھی اس کے حکم سے، رخان، خوشگوار، آہستہ آہستہ، ہے سو صاحب جہاں اس نے پہنچنا ہوتا تھا، والشیاطین کل بناء وغواص، اور شیطان ہر طرح کا معمار اور غوطہ غور، وآخرین مقررین فی الاصفاد، اور دوسرے جکڑے ہوئے زنجیروں میں، ھذا تعاون، یہ ہماری بخشش ہے، فمن، تو احسان کر، وہ ہم سے کیا روک لے، بغیر حساب کے، وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مآب، بے شک اس کے لیے ہمارے پاس مرتبہ بھی ہے اور اچھا ٹھکانہ بھی ہے۔ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، ذکر کیجیے ہمارے بندے ایوب کا، اذ نادیٰ ربہ، جب اس نے پکارا اپنے رب کو، انی مسنی الشیطان، بے شک چھویا مجھ کو شیطان نے، بنصب، تھکاوٹ سے، وعذاب، اور عذاب سے، ارکض برجلک، کہا تمہارا اپنا پاؤں، ھذا مغتسل بارد وشراب، یہ نہانے کی جگہ ہے، ٹھنڈی اور پینے کا بھی ہے، وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُ، ہم نے عطا کیا اس کو اس کے گھر والے اتنی ہی اور، رحمتًا منا، اپنی رحمت سے، وذکریٰ لأولی الالباب، نصیحت ہے عقل والوں کے لیے، یعنی اگر تکلیف کی انتہا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے ایک طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ جب معاف کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بہت سی نعمتوں سے نوازتا بھی ہے۔ اس میں سبق ہے کہ صبر کے ساتھ انتظار کیا، کتنا عرصہ انہوں نے صبر کیا، جب لوگوں نے تانوں کی انتہا کر دی نا کہ دیکھو یہ اللہ کا نبی ہے اور یہ اتنی تکلیف میں ہے، تو پھر انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے، رب انی مغلوب فانتصر، مجھ پر غلبہ ہے، یا یہ بھی کہ مجھے شیطان نے تکلیف کے ساتھ چھوا ہے، اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف کر دے، تو اللہ نے تکلیف دور کر دی تھی۔ خذ بیدک ضغثا، لے اپنے ہاتھ میں گٹھا، واضرب بھی، اس سے اس کو مار، ولا تحنث، قسم نہ توڑ، انہوں نے قسم یہ کھائی، ان کی بیوی ان کے ساتھ رہی تھی آخر تک، جو مفسرین بعض لکھتے ہیں کہ ایسا ہوا کہ جب ایک دفعہ اس نے نا دوائی کے لیے اپنے بال دے دیے، جب واپس آئے بال نہیں تھے تو ان کو غصہ آ گیا،
حضرت ایوب علیہ السلام کو کہا جب اچھا ہوگا تجھے 100 کوڑے ماروں گا، یہ تو نے کیا کیا؟ تو اب ٹھیک ہو گیا، اللہ نے، وہ گئی ہوئی تھی پیچھے سے آ کے، انہیں پہچانا بھی نہیں کہ یہ میں تو بیمار بندہ چھوڑ کے گئی تھی، ٹھیک ہو گیا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو اپنی قسم نہ توڑ، 100 تنکوں کا گٹھا بنا لے اور اس کے ایسے اشارے سے اسے مار دے تاکہ تیری قسم بھی پوری ہو جائے گی۔ انا وجدناہ صابرا، ہم نے اسے پایا صبر کرنے والا، نعم العبد، کتنا اچھا بندہ ہے، انّا بے شک وہ رجوع کرنے والا ہے۔ وَاذْكُرْ عِبَادَنَا ابراہیم و اسحاق و یعقوب، ذکر کیجیے ہمارے بندوں ابراہیم، اسحاق و یعقوب علیہ السلام کا، اولو الایدی، جو طاقت والے تھے، والابصار، و بصیرت والے۔ انا خلصناہم بخالصۃ الدار، ذکر الدار، ہم نے انہیں خالص کر لیا گھر کی یاد سے، یعنی آخرت کی طرف ان کی توجہ تھی۔ وَإِنَّهُمْ عِندَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، بے شک وہ ہمارے پاس چنے ہوئے بہترین بندوں میں سے ہیں۔ وَاذْكُرْ اسماعیل و یسع، ذکر کیجیے اسماعیل اور یسع و ذوالکفل اور ذوالکفل کا، کل من الاخیار، ہر ایک بہترین تھے۔ ھذا ذکر، یہ نصیحت ہے، ان المتقین الحسنى مآب، بے شک پرہیزگاروں کے لیے البتہ اچھا ٹھکانہ ہے۔ جنات عدن، ہمیشگی کے باغات، مفتحۃ لهم الابواب، کھول دیے جائیں گے ان کے لیے دروازے، متقین فیہا، تکیہ لگائے ہوں گے اس میں، یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ، مانگیں گے اس میں ہر طرح کا پھل و شراب اور پینے کی چیز۔ وعندہم قاصرات الطرف اتراب، ان کے لیے نیچی نگاہ رکھنے والی اور ہم عمر عورتیں ہوں گی۔ ھذا، یہ ہے، ما توعدون، جو تم وعدہ کیے جاتے تھے، لیوم الحساب، حساب کے دن کے لیے۔ ان ھذا لرزقنا، بے شک ہمارا رزق ہے، ما له من نفاد، جو ختم ہونے والا نہیں ہے۔ ھذا، یہ، وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مآب، شیطانوں کے لیے برا ٹھکانہ ہے، سرکشوں کے لیے، شیطان وہی ہیں سرکش۔ جہنم، جہنم، یصلونہا، وہ اس میں داخل ہوں گے، بئس المہاد، پس برا ہے ٹھکانہ۔ ھذا، یہ، فلیذوقوہ، چاہیے کہ وہ چکھیں، حمیم، کھولتا ہوا پانی، وغساق، اور پیپ، وآخرین، شکل ازواج، اسی قسم کی دوسری اور چیزیں۔ استغفر اللہ۔ ھذا فوج مقتحم، یہ فوج ہے شکست کائی، معکم، تمہارے ساتھ، لا مرحبا بہم، ان کو کوئی خوش آمدید نہیں، انہم صالوا النار، بے شک وہ آگ میں داخل ہونے والے ہیں۔ قالوا، نے کہا، بل انتم لا مرحبا بکم، تمہیں بھی کوئی خوش آمدید نہیں ہے، انتم قدمتموہ لنا، تم نے اسے ہم سے پہلے کیا، فبئس القرار، پس بری ہے ٹھہرنے کی جگہ۔ قال، وہ کہیں گے، ربنا، اے رب ہمارے، من قدم لنا ھذا، اللہ تعالیٰ جس نے ہم سے پہلے اسے کیا، فزد عذابا ضعفا فی النار، انہیں آ کر دگنا عذاب دے۔ وقال، وہ کہیں گے، ما لنا، نہیں ہم، کیا ہمارے لیے، لا رجالا، کہ ہم نہیں دیکھتے، کننا نعد من الاشرار، جن کو ہم شریر خیال کرتے تھے کہ وہ شر پھیلاتے تھے، اتخذناہم سخریہ، کیا ہم ان کا مذاق بناتے تھے، ام زاغت عنہم الابصار، یہ ہماری آنکھیں ان سے چوک گئی ہیں۔ یعنی اگلی آخری صورتوں میں آپ پڑھیں گی کہ آج جو ہے مجرم مومنوں کا مذاق اڑاتے ہیں، لیکن قیامت دن مومن مجرموں کا مذاق اڑائیں گے۔ تو وہ ان کے کہیں گے، کیا ہو گیا، ہمیں وہ لوگ نظر نہیں آ رہے جن کا مذاق اڑایا کرتے تھے، کیا ہماری نظریں چوک گئی ہیں؟ ان ذالک حق التخاصم فی اہل النار، بے شک البتہ حق ہے جس میں آپس میں آگ والے جھگڑیں گے۔ کل کہہ دو، انما انا منذر، بے شک میں تو ڈرانے والا ہوں، وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ زبردست کے، رب السماوات والارض، رب آسمان اور زمین کا، وما بینہما، اور جو دونوں کے درمیان ہے، عزیز ذوالغفار، زبردست بخشنے والا ہے۔ کل کہہ دو، نبأ عظیم، یہ خبر ہے بڑی، انتم، تم، عنہ، اس سے معرضون، منہ موڑنے والے ہو۔ ما کان لی من علم بالملأ الاعلیٰ، مجھے کوئی ملائے اعلیٰ کا علم نہیں ہے، اذ یختصمون، جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے، ان یوحا، نہیں وحی کی جاتی، علیہ میری طرف، الا مگر یہ کہ انما انا نذیر مبین، میں تو واضح ڈرانے والا ہوں۔ اس قال ربک للملائکۃ، جب کہا تیرے رب نے فرشتوں سے، انی خالق بشرا من طین، میں مٹی سے انسان بنانے والا ہوں، فاذا سویتہ، جب میں اسے درست کر لوں، فنفخت فیہ من روحی، اس میں اپنی روح پھونک دوں، فقعوا لہ ساجدین، تو اس کے لیے سجدہ کرتے ہوئے گر پڑنا، فسجد الملائکۃ کلهم اجمعون، سب فرشتوں نے سجدہ کیا، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، استکبر، اس نے تکبر کیا، وکان من الکافرین، ہو گیا کافروں میں سے۔ قال، کہا، یا ابلیس، اے ابلیس، ما منع کا، کس نے منع کیا تجھ کو، ان تسجد، کہ تو سجدہ کرے، لما خلقت بیدی، جس کو میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا، استکبرت، کیا تو نے تکبر کیا، ام کنت من العالین، یا تو سرکش تھا۔ قال، کہا، انا خیر منہ، میں بہتر ہوں اس سے، خلقتنی من نار، تو نے مجھے پیدا کیا آگ سے، وخلقت من طین، تو نے پیدا کیا اس کو مٹی سے، یہ ہم سارا پڑھ چکے ہیں ڈیٹیل پہلے۔ قال، کہا، فاخرج منہا، تو یہاں سے نکل جا، فانک رجیم، تو راندہ گیا ہے، وان علیک لعنت الی یوم الدین، تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت ہے۔ قال، کہا، ربی فانظرنی، اے رب ڈیل دے مجھ کو، الی یوم یبعثون، دوبارہ اٹھائے جانے والے دن تک۔ قال، فبعزتک، کہ نہیں، کالا، کہا اللہ تعالیٰ نے، فإنک من المنظرین، بے شک تجھے ڈیل دی گئی ہے، الی یوم یقت المعلوم، مقررہ دن کے وقت تک۔ کالا، کہا، فبعزتک، تیری عزت کی قسم،
लग़वियन्नहुम अजमईन, मैं ज़रूर इन सब को गुमराह करूँगा, इल्ला इबादक मिनल मुखलसीन, सिवाय तेरे मुखलिस बंदों के। काला कहा फल हक़, पास हक़ है, वल हक़ कुल, मैं हक़ ही कहता हूँ। लामलाना जहन्नम मिनका, मैं ज़रूर भर दूँगा जहन्नम को तुझसे, वमा मिन तबा का, उसमें से जो तेरी पैरवी करेंगे, मिनहुम उनमें से, अजमईन सब से। कुल कह तो मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र, मैं तुमसे इस पर कोई अजर नहीं मांगता, वमा अना मिनल मुतकल्लिफ़ीन, और ना ही मैं कोई तकल्लुफ़ करने वाला हूँ। इन हुआ ज़िक्रुल आलमीन, नहीं है ये मगर नसीहत जहान वालों के लिए। वला तालमुना, अलबत्ता तुम ज़रूर जान लोगे, नबा इसकी खबर बादहीन, एक मुद्दत तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह ज़ुमर है। तंज़ीलुल किताब मिन अल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, नाज़िल की गई किताब अल्लाह ताला ज़बरदस्त हिकमत वाले की तरफ से। इन्ना अंज़लना अलैकल किताबा, बेशक हमने उतारी है आपकी तरफ किताब, बिलहक़ की हक़ के साथ। फ़अब्दिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन, इबादत करो अल्लाह ताला की खालिस करते हुए उसके लिए दीन। अल्लाह दीनुल खालिस, दीन सिर्फ़ अल्लाह के लिए खालिस है। वल्लज़ीन नत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, वो लोग जो उसके सिवा दोस्त बनाते हैं। मा नाअबुदुहुम, नहीं हम इबादत करते हैं इनकी, इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, ताकि हमें ये अल्लाह के करीब कर दें। अब जब मज़ारों पे भी जाने वाले हैं बुज़ुर्गों के, वो जाके क्या कहते हैं कि ये अल्लाह के नेक बंदे हैं, हम इन्हें कहते हैं ये अल्लाह के पास हमारी सिफारिश करते हैं। तो ये बात वो भी यही कहा करते थे कि हम तो इनकी इबादत इसलिए करते हैं कि हम अल्लाह के करीब कर दें। इसका मतलब है वो उनका तो अल्लाह पे यकीन ही नहीं था, जो सही बात है काफिर और मुशरिकों का। हमारा तो अल्लाह पे यकीन है ना, और मुझे पता है कि मेरा भी अल्लाह है, आप कहते हो मेरा भी अल्लाह है, हर एक को दावा है कि अल्लाह मेरा है। तो फिर जब अल्लाह मेरा है तो मैं अल्लाह से डायरेक्ट क्यों नहीं मांगती, मैं उस दावे को अमली तौर पे क्यों नहीं उसका सबूत देती कि मेरा अल्लाह हर वक्त मेरे साथ है। नबियों के साथ जब भी तकलीफ़ है उन्होंने कहा इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। तो हमारा भी यही एक अमल होना चाहिए, यही वतीरा हो कि जब कोई भी परेशानी आए तो इन्नल्लाह माना, लेकिन यकीन के साथ जब कहेंगे और या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस हम पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर साथ देगा। इंशाअल्लाह देर हो सकती है, अल्लाह के यहाँ अंधेर नहीं होता। लोगों के हाथ जल्दी तो होती है लेकिन अंधेर ही अंधेर होता है। अल्लाह के यहाँ देर हो सकती है, अंधेर नहीं होता। ये जहन में रखिएगा कि अल्लाह का फ़ैसला हमेशा हक़ का फ़ैसला होता है। जो जाता है ना वो ज़हन बना के जाता है, जल्दी कोई नहीं, कुछ भी नहीं होता। क्या होता है जब जाते हैं ना किसी के पास होता कुछ भी नहीं है, वो हाँ इंसान का ज़हन बना बस, हाँ वही बात तो वही आती है ना कि इसीलिए हमारा अल्लाह की तरफ जब जहन बनेगा ना तो बात है जहन बनाने की। असल में हालांकि ये जो मज़ारों पे जाते हैं वो उन्हें बंदे नज़र तो नहीं आते ना, उनका मज़ार ही नज़र आता है ना, तो वो भी गैब पर उनका देखें वहाँ उनका कितना यकीन है कि अपने हाथों जिनको दफनाया हुआ था उन पे यकीन है, जो हय्यो क़य्यूम है उस पे यकीन नहीं है। असल में अल्लाह पे यकीन करना जो है ना ये मेरे और आपके लिए ज़रूरी है। इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीही यख्तलिफ़ून, बेशक अल्लाह ताला फ़ैसला करेगा उनके दरमियान जिसमें वो इख्तिलाफ़ करते थे। व इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार, अल्लाह ताला किसी झूठे काफिर को हिदायत नहीं देता। लो अरादल्लाहु अन यत्तखिज़ वलदन, अगर इरादा करता अल्लाह ताला तो बनाए औलाद, लस्तफ़ा तो वो चुन लेता, मिम्मा यखलुकु जो वो पैदा करता है, माइशा जो वो चाहता है। यानी तुम्हारी तकसीम का मोहताज नहीं है कि अल्लाह के लिए बेटियाँ तुम्हारे बेटे, अगर अल्लाह ने अपनी औलाद बनानी होती है अल्लाह खुद ही चुन लेता। सुबहाना वो पाक है, वल्लाहुल वाहिदुल क़हार, वो एक ज़बरदस्त है। खलक़ समावाति वल अर्ज़ बिल हक़, पैदा किया आसमान और ज़मीन को हक़ के साथ। युकव्विरुल लैला अलन नहार, कवर दे देता है रात को दिन का, व युकव्विरुन नहार अलल लैल, और कवर देता है दिन को रात का। वसख्खर शम्स वल कमरा, मती किया सूरज और चाँद, कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा, हर एक चलता है मुकर्रर मुद्दत पर। अल्लाह खबरदार जो वल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार, वो ज़बरदस्त बख्शने वाला है। खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, पैदा किया तुमको एक जान से, सुम्मा जअल मिन्हा ज़ौजा, फिर बनाया उससे उसका जोड़ा। वअंज़ल लकुम मिनल अनआमि सनानियता अज़वाज, बनाए तुम्हारे मवेशियों से 8 जोड़े। यख़्लुक़ुकुम फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम, वो पैदा करता है तुमको पेटों से तुम्हारी माँओं के। खल्क़न मिन बाद खल्क़िन, एक पैदाइश के बाद पैदाइश। फ़ी ज़ुलुमाति सलास, 3 अंधेरों में, यानी दर्जा ब दर्जा, पहले बूंद, फिर जमा व खून, फिर गोश्त का लोथरा, फिर उसे हड्डियाँ पे हड्डियाँ, हड्डियों को गोश्त। ये सारा अल्लाह ने मुख्तलिफ दर्जे रखे हुए हैं। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्क, यही अल्लाह ताला तुम्हारा रब है, उसी के लिए बादशाहत है। ला इलाहा इल्ला हुवा, नहीं को मबूद मगर वही। फ़न्ना तुसरफ़ून, तुम कहाँ बहकाए जा रहे हो। इन तकफुरु, अगर तुम इनकार करो, फ़इन्नल्लाह गनिय्युन अन्कुम, अल्लाह ताला तुमसे बेनियाज़ है। वला यर्ज़ा लिइबादिल कुफ़र, वो अपने बंदों के लिए कुफ़र पसंद नहीं करता। व इन तशकुरु, अगर तुम शुक्र करो, यर्ज़हु लकुम, उसे तुम्हारे लिए पसंद करता है। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। सुम्मा इला रब्बिकुम, फिर तुम्हारे रब की तरफ मार्जिकुम, तुम्हारा लौटना है। फ़युनब्बिउकुम, बस वो बता देगा तुमको, बिमा कुंतुम तामलून, जो तुम किया करते थे। इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, बेशक वो जानने वाला है बेद सीनों के।
वाइज़ा मसल इंसान ज़रूर जब छूती है इंसान को तकलीफ़ दा रब्ब मुनीबन अलैहि पुकारता है अपने रब को रजू करते हुए उसी की तरफ। सुम्मा इज़ा खव्वलहु फिर जब मुझसे बख्श देते हैं नेमत मिन्हु अपनी तरफ से नसिया वो भूल जाता है माँ काना यादू जिसकी तरफ उसने दुआ की थी अलैहि जिसकी तरफ मिन कबल पहले वजाल अंदादर बनाने लगता है अल्लाह के लिए शरीक ले ज़िल्लन सबीली ताकि वो गुमराह कर दे उसके रास्ते से। कुल तमत्ता बेकुफ्री का कलीलन कहा अपने कुफर का थोड़ा सा फ़ायदा उठा लो वन्ना कमल साहब बिन्नार फिर तुम आग के साथियों में से होगे। यानी थोड़ा फ़ायदा उठाने से मुराद है कि दुनियावी फ़ायदा जितना उठाने उठा लो लेकिन आखिरकार इसका अंजाम आग ही होगा। अमन हुआ कानी तो ना लैली साजिदन क्या वो शख्स जो फरमा बरदार है रात के औकात में सजदा करते हुए व कायमन और खड़ा रहते हुए यह ज़रूर आखिरत व आखिरत से डरता है व यरजु रहमत रब्बी और वो उम्मीद रखते हैं अपने रब की रहमत की। कुल हल यस्तविल्लज़ीना यालमून क्या बराबर हो सकते हैं वो लोग जो जानते हैं वल्लज़ीना ला यालमून वो लोग जो नहीं जानते। इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब बेशक नसीहत व अक्ल वाले हासिल करते हैं। कुल ये इबादिल्लज़ीना आमनु तरब्बकुम कह दो है मेरे बंदों में से वो लोग जो ईमान लाए हो अपना ताल्लुक़ अपने रब के साथ मजबूत करो। लिल्लज़ीना अहसनु फ़ी हाज़ी दुनिया हसना वो लोग जिन्होंने नेकियां की इस दुनिया में उनके लिए भलाई ही भलाई होगी। वारज़ुल्लाहि वासिअ अल्लाह की ज़मीन बहुत वसी है। इन्नमा युवफ़्फ़ा साबिरून अजरहुम बग़ैर हिसाब सब्र करने वाले अपना अजर बग़ैर हिसाब के दिए जाएंगे। कुल कह दो नी उमीर तो नाबदुल्ला मुखलिसन लहुद्दीन मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं एक अल्लाह की इबादत करूँ खालिस करती हूँ उसके लिए दीन। व उमीर तो मुझे हुक्म दिया गया है लनकूना अव्वल मुस्लिमीन कि मैं हो जाऊँ पहला फरमाबरदार। कुल यह भी कह दो इन्नी खाफ़ बेशक मैं डरता हूँ इन नसीहत अगर मैंने नाफरमानी की रब्बी अपने रब की अज़ाब यौम नज़ीम अज़ाब से बड़े दिन के। कुल्ल आबद मुखलिसन लहू दीन कह दो अल्लाह के लिए मैं इबादत करता हूँ मुखलिस करते हुए उसके लिए अपना दीन। फ़ाबदु माशे तुम इंदूनी पस तुम इबादत करो जिसकी तुम चाहते हो उसके सिवा। कुल इन्नल खासिरीन अल्लज़ीना कह दो बेशक नुकसान वाले उठाने वाले वो लोग हैं जिन्होंने नुकसान में रखा अपनी जानों को व हलीम और अपने घर वालों को यौमल क़यामत के दिन यानी जिन्होंने यहाँ दुनिया में नुकसान में रखा वो क़यामत में भी नुकसान उठाने वाले होंगे। अल्लाह सुनो जी ज़ालिका हुवल खुस्रानुल मुबीन ये खुला नुकसान है। लहुम फ़ी फ़ौक़िहिम ज़ुलल मिनन नार उनके लिए उनके ऊपर से साए होंगे आके वो मिन तहतिहिम और उनके नीचे से ज़ुललन साए। ज़ालिका युख़फ़्फ़िफ़ुल्लाहु बिइबादिही ये अल्लाह ताला अपने बंदों को डराता है। या इबादी है मेरे बंदो फत्तकून अल्लाह से अपना ताल्लुक़ मजबूत कर लो। यानी अल्लाह ताला दुनिया में तुम्हें उसके नतीजे से डरा रहा है जब तुम अल्लाह से ताल्लुक़ तोड़ दोगे। इसलिए कहा कि अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत कर लो ताकि इस अज़ाब से बच जाओ। वल्लज़ीना इज्तनबुत तागूता याबुदूहा वो लोग जो बचते हैं तागूत से उसकी इबादत करें व अनाबू इलैहि रुजू करते हैं अल्लाह की तरफ लहुमुल बुशरा उनके लिए खुशखबरी है। फ़बश्शिर इबादिल्लज़ीना यस्तमीऊनल कौल बस खुशखबरी दे दो मेरे बंदों में से उन लोगों को जो बात सुनते हैं फ़यत्तबिऊना अहसना और फिर अच्छे तरीके से उसकी पैरवी भी करते हैं। यानी सिर्फ कलाम सुनते नहीं हैं बल्कि उस पर अमल भी करते हैं। उलाइका अल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह ने हदायत दी व उलाइका ऐसे लोग हैं उलुल अलबाब वो अकल वाले हैं। अफ़मन हक्का अलैहि कलिमतुल अज़ाब क्या वो जिस पर साबित हो गई बात अज़ाब की अफ़ानता तुनकिज़ु मन फिन्नार क्या तो उसे छुड़ा सकते हैं जो आग में है। लेकिन इत्तक़ू रब्बहुम लेकिन वो लोग जिन्होंने अपना ताल्लुक़ मजबूत किया अपने रब से जो अपने रब से डरते रहे लम गुरफ़न मिन फ़ौक़िहा उनके लिए बाला खाने होंगे उनके ऊपर से गुरफ़न बाला खाने मबनिया पक्के बने हुए तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार जिसके नीचे से नहरें बहती होंगी। वादा अल्लाह ताला का ला युख़्लिफ़ुल मियाद नहीं खिलाफ़ करता अल्लाह ताला वादे के। यानी सबसे ऊंचा दर्जा जन्नत फिरदौस है उसी से सारी फिर नहरें आगे बहती हैं। तो इसलिए कहा कि सबसे ऊपर वाला उनका दर्जा होगा जो अपना ताल्लुक़ अल्लाह के साथ मजबूत कर लेते हैं। अल्लाह तआला क्या नहीं तूने देखा अल्लाह ये कि अल्लाह ताला ने अंज़ला उतारा मिन समाई आसमान से मान पानी फसला का जनाबिया इससे चश्मे बहा दिए फिर अर्ज़ी ज़मीन में सुम्मा युखरिजु बिही ज़रअन मुख्तलिफ़न फिर उगाता है इससे खेती मुख्तलिफ़ अलवान मुख्तलिफ़ उसके रंग। सुम्मा यही जो फिर उबर आती है फ़तरा मुस्फरत फिर उसे देखता है जर्द। सुम्मा यजअलुहु तामा फिर कर देता है उसको चूरा चूरा। इन्ना फ़ी ज़ालिका ज़िक्रा लिउलिल अलबाब बेशक इसमें अलबत्ता नसीहत है अकल वालों के लिए। अफ़मन शरह सदरुल इस्लाम क्या पस वो शख्स खोल दिया अल्लाह ने जिसका सीना इस्लाम के लिए वह वाला नूर मिन रब्बी वह अपने रब की तरफ से नूर पर है। फ़वाइलुल लिल क़ासियति क़ुलूबुहुम बस खराबी है सख्त दिल वालों के लिए मिन ज़िक्र अल्लाह की याद से उलाइका फ़ी ज़लाल मुबीन ऐसे लोग खुली गुमराही में हैं। यानी जिसका अल्लाह ताला हिदायत के लिए खोल देता है ना सीना वो फिर हिदायत की रोशनी में चलता फिरता है लोगों में। लेकिन दूसरा जो बदकिस्मत है जिनके दिल सख्त हैं नूर उन पर असर ही नहीं करता तो वो फिर खुली गुमराही में रहते हैं। अल्लाह नज़्ज़ल अहसन हदीस अल्लाह ने उतारी सबसे अच्छी किताब मुतशाबिह मसानिया बार बार दोहराई जाने वाली एक जैसी तक़शइरु मिन्हु जुलूदुल्लज़ीना जो काँप जाती हैं उनकी खालें उन लोगों की यख़शौना रब्बहुम जो अपने रब से डरते हैं। सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम फिर नरम पड़ जाती हैं उनकी खालें
वक़लूबहुम, उनके दिल अला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र से, यानी एकदम वो ना उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उसके बाद आप देखते हैं रोंगटे खड़े होने के फिर इंसान की कैसी कैफियत होती है, जैसे बिल्कुल ही यानी आजिज़ सा हो जाता है बिल्कुल। तो उसका नक्शा खींचा कि जब जिनके दिल में अल्लाह का खौफ है उनके एकदम से रोंगटे खड़े होते हैं अल्लाह के अहकाम सुन के, फिर उनकी खालें नरम पड़ जाती हैं, यानी उनके दिल नरम पड़ जाते हैं, वो अल्लाह की याद की तरफ रुजू कर लेते हैं। ज़ालिका हुदल्लाह यहदी बिही मन यशा, ये अल्लाह ताला की हिदायत है, हिदायत देते हैं इसके साथ मन यशा, जिसे चाहता है। व युज़लिल्लाहु फमा लहु मिन हाद, जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। अफ़मन यत्तक़ि बिवजहि सूअल अज़ाब यौमल क़ियामति, जो शख्स क़यामत दिन अपने चेहरे पर बुरे अज़ाब से डरता है। वकील लिज़ालिमीना, कहा जाएगा ज़ालिमों से, ज़ूक़ू चखो मा कुन्तुम तक्सिबून, जो तुम किया करते थे। यानी पहले पढ़ा ना आपने कि सबसे पहले आग तलफ़ा वजूहम, उनके चेहरों को झुलसेगी, हम काल में बद शक्ल हो रहे होंगे। तो जो डरता है ना उसे चाहिए कि यहीं पे अपने आप को आग से बचाने की कोशिश करे। कज़्ज़ब अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, झुठलाया उन लोगों ने जो उनसे पहले थे। फ़अताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून, आ गया उनके पास अज़ाब जहाँ उसे शोर भी नहीं था। फ़अज़ाक़हुमुल्लाहु ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया, चखाई उनको अल्लाह ताला ने रुसवाई इस दुनिया की ज़िंदगी में। वला अज़ाबुल आखिरति अकबर, और अज़ाब आखिरत का ज़्यादा बड़ा है। लो कानू यालमून, काश के वो जानते। वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़िल कुरानि मिन कुल्ली मसल, हमने इस कुरान मजीद में लोगों के हर तरह की मिसाल बयान कर दी है। लअल्लहुम यतज़क्करून, शायद कि वो नसीहत हासिल कर लें। कुरान अरबियन, कुरान मजीद अरबी ज़ुबान में, गैर ज़ी वजह, जिसमें कोई कजी नहीं है। लअल्लहुम यत्तक़ून, शायद कि अल्लाह के साथ अपना राब्ता मजबूत कर लें। यानी कुरान मजीद आखिरी किताब है जिसमें कोई किसी किस्म की तब्दीली की गुंजाइश है ही नहीं, और अरबी ज़ुबान में है जो कि आसान है। अल्लाह ताला ने कहा कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र, हमने कुरान मजीद को नसीहत के लिए आसान कर दिया है। फ़हल मिन मुद्दकिर, को हो तो सीखने वाला। अब जिस मुल्क में जाना होता है, जर्मनी जाना है, तुर्की जाना है, वो ज़बानें ऑनलाइन सीख रहे हैं, रोज़ के 2 लफ्ज़ करके सीख रहे हैं, पागल हो रहे हैं। अपनी उर्दू भी भूल जाते हैं, इंग्लिश भी भूल जाते हैं, वही बोलना शुरू कर देते हैं। अरबी को सीखने की शौक़ ही नहीं पैदा किया गया उनके अंदर। कुरान मजीद का शौक़ पैदा होगा तो अरबी का शौक़ पैदा होगा, सीधी सी बात है। और ये इतनी आसान ज़ुबान है कि जब इंसान सीखे तो पता चलेगा कि इसमें बड़ी वुसअत है अरबी ज़ुबान में, बाकी ज़ुबानों में वुसअत नहीं है, इसमें वुसअत है, इससे सीखना इसको आसान है। ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फ़ी शुरका मुतशाकिसून, बयान की अल्लाह ने मिसाल उस एक आदमी की जो इसमें बहुत से शरीके कार हैं ज़िद्दी किस्म के। व रजुलन सलम रजुलन, एक आदमी पूरे का पूरा एक का ग़ुलाम है। हल यस्तवी, यानी मसला क्या ये दोनों मिसाल में बराबर हो सकते हैं? आप ख़ुद ही देखें ना, आप जो कई घरों के काम करती हैं या एक घर में सुबह से शाम करती हैं, वो ज़्यादा इज़्ज़त पाती है जो एक ही घर में रहती है। जो घर भर में फिरना, इधर फिरना उधर फिरना, फिर एक को राज़ी करना, 2 को राज़ी करना, ऐसा नहीं हो सकता। इसी तरह तुम जब एक मबूद को छोड़ के बाकियों को राज़ी करने की कोशिश करोगे तो किस किस को कर लोगे। मैंने ईसाई की मिसाल आपको दी थी कि मुसलमान का हमसाया था ईसाई, उसने कुछ अर्सा देखा कि नमाज़ पढ़ने के लिए एक ही वक्त मस्जिद में जाते हैं, तो इसे अच्छा सा लगा। इसने कहा ये क्या है, तुम किस लिए मस्जिद जाते हो? कहा एक अल्लाह की इबादत करने के लिए। कहा कैसे? मैं देखता हूँ एक वक्त में जाते हो, सारा क्या करते हो? तो उसने कहा हम एक अल्लाह के आगे झुकते हैं, सब जो इमाम करते हैं उसी तरह हम करते हैं और नमाज़ पढ़ लेते हैं। उसने कहा अच्छा तुम एक ही अल्लाह को राज़ी करते हो, तो हम तो परेशान रहते हैं कि हमारे 3 मबूद हैं, अल्लाह ताला, हज़रत ईसा और जिब्राईल अलैहिस्सलाम, या हज़रत ईसा, हज़रत मरियम और अल्लाह ताला, इस तरह 3 मानते थे। तो कहा अगर हम डरते हैं कि अगर अल्लाह को राज़ी करते हैं तो हज़रत ईसा और मरियम नाराज़ हो जाएंगी, अगर ईसा को राज़ी करते हैं तो वो 2, यानी हम किसको राज़ी करें हमें समझ ही नहीं आती, और तीनों को बेवक्त हम राज़ी कर नहीं सकते। तो उसने कहा कि इजाज़त मांगी कि मैं आपके साथ मस्जिद चला जाऊँ। उसने कहा आ जाओ, पढ़ो नमाज़, मस्जिद तो सबके लिए है। जब उसने देखा कि एक ही वक्त रुकू गए हैं, एक ही वक्त सजदा सब करके और एक ही वक्त में बाहर निकल रहे हैं, तो उसे बड़ा ही अच्छा लगा कि ये एक को राज़ी करना तो बड़ा आसान है। इसलिए अल्लाह ने मिसाल दी कि एक बंदा जो बहुत सौ को राज़ी करने की कोशिश करता है और एक ही को राज़ी कर रहा है, तो बताओ कौन सा बेहतर हो सकता है? ज़ाहिर है जो एक को राज़ी करने के वो कामयाब हो जाएगा, बाकियों को वो किसी को राज़ी करेगा, किसी को नाराज़। तो बेहतर है कि सब झूठे माबूदों को छोड़ के एक अल्लाह की रुजू कर लो, क्योंकि इन सब झूठे माबूदों ने पीछे डिटेल से पढ़ लिया कि क़यामत दिन मुँह मोड़ जाएंगे, कहेंगे अल्लाह ताला मैंने जानते भी नहीं हैं, यहाँ अपने की जमगट्ठा लगाया था वहाँ बिल्कुल ही मुकर जाएंगे। बस तकत्तात बेमुल असबाब, सब ज़रिए उनके कट जाएंगे, फिर कोई भी उनके साथ नहीं आएगा। हल यस्तवी, यानी मसला क्या दोनों बराबर हो सकते हैं मिसाल में? अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। बल अक्सर ला यालमून, लेकिन अक्सर उनमें से नहीं जानते। इन्ना का मैयतुन, बेशक आप भी मरने वाले हैं, इन्ना मैयतुन, वो भी मरने वाले हैं। यानी आपकी मौत का इंतज़ार करें तो क्या वो हमेशा रहेंगे? आपको भी मौत आएगी, हर नबी आया दुनिया से चला गया, इस तरह ये भी मरने वाले हैं जो तुम्हारी मौत का इंतज़ार कर रहे हैं। सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामत इंदा रब्बिकुम तख्तसिमून, फिर क़यामत के दिन अपने रब के सामने तुम झगड़ा करोगे। फमन नज़र मिम्मन कसब अलल्लाहि,
کون زیادہ ظالم ہے؟ اس نے باندھا اللہ پر جٹلایا اللہ تعالیٰ ہوا کذب بصدق کو جٹلایا سچائی کو، اس جاؤ جب اس کے پاس آئی الیس فی جہنم مثوی للکافرین، کیا جہنم ٹھکانہ کافی نہیں ہے کافروں کے لیے؟ والذی جاء بالصدق، وہ جو آیا سچائی کے ساتھ، وصدق بھی، اور تصدیق کی اس کی، اولئک هم المتقون، ایسے لوگ پرہیزگار ہیں، لہم ما یشاؤون عند ربہم، ان کے لیے جو وہ چاہیں گے ان کے رب کے پاس، ذالک جزاء المحسنین، یہی بدلہ ہے نیکی کرنے والوں کا، لیکفر اللہ عنہم اسوأ الذی عملوا، تاکہ دور کر دے اللہ تعالیٰ ان سے برائی وہ جو انہوں نے عمل کیے، ویجزیہم اجرہم، اور دے ان کو ان کا اجر، بأحسن الذی کانوا یعملون، اچھا اس سے جو وہ کرتے تھے۔ الیس اللہ بکافٍ عبدہ، کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کافی نہیں ہے؟ یعنی جو اللہ تعالیٰ ہماری دن رات ضرورتیں پوری کر رہا ہے، رات کو سوتے ہوئے دن کو اٹھتے ہوئے ہر وقت ہماری ضرورتیں پوری کر رہا ہے، کیا وہ ہمیں کافی نہیں ہے؟ ہم کیوں اس کو چھوڑ کے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ ہم عمل کیوں نہیں کرتے؟ وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور ڈراتے ہیں آپ کو ان لوگوں سے جو اس کے سوا ہیں، یعنی اپنے جھوٹے معبودوں سے ڈراتے ہیں کہ اگر تم نے انکار کیا تو تمہیں کچھ نہ کچھ کر دیں گے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، جس کو گمراہ کر دے اللہ تعالیٰ، فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اس کے لیے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ وَمَن يَهْدِ اللَّهُ، جس کو ہدایت دے اللہ تعالیٰ، فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍّ، اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں۔ الیس اللہ بعزیز ذی انتقام، کیا اللہ تعالیٰ زبردست انتقام لینے والا نہیں ہے؟ وَلَئِن سَأَلْتُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اگر آپ ان سے پوچھیں کس نے پیدا کیا آسمان و زمین کو، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو وہ ضرور کہیں گے اللہ تعالیٰ نے۔ قل کہہ دو فَرَأَیْتُم مَّا یَتَّخِذُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، کیا تم نے دیکھا جن کو تم پکارتے ہو سوائے اللہ کے، ان ارادنی اللہ بضر، اگر ارادہ کرے اللہ تعالیٰ میرے ساتھ تکلیف کا، هل ہن کاشفات ضرہ، کیا اس کی تکلیف ہٹا سکتے ہیں؟ اور ارادنی برحمت، یا میرے ساتھ ارادہ کرے رحمت کا، هل ہن ممسکات رحمتی، کیا وہ اس کی رحمت کو روک سکتے ہیں؟ قل حسبی اللہ، کیا تو کافی اللہ تعالیٰ، علیہ یتوکل المتوکلون، اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے بھروسہ کرنے والوں کو۔ قل کہہ دیجیے یا قوم اعملوا، اے میری قوم تم عمل کرو، لا مکانتکم، اپنی جگہ پر، انی عامل، میں بھی عمل کرنے والا ہوں، فسوف تعلمون، ان قریب تم جان لوگے، من یاتی عذاب یخزی، کس کے پاس آتا ہے عذاب جو اس کو رسوا کر دے، ویحل علیہ عذاب مقیم، اور کس پر اترتا ہے عذاب دائمی۔ انا انزلنا الیک الکتاب للناس، بے شک ہم نے اتاری آپ پر کتاب لوگوں کے لیے، بالحق کی حق کے ساتھ، فمن اہتدی، جس نے ہدایت پائی، فلنفسہ، تو اپنے لیے پاتا ہے، ومن ضل، جو گمراہ ہوا، فانما یضل علیہا، تو اسی پر گمراہ ہوتا ہے، وما انت علیہم بوکیل، نہیں ہے تو ان پر کارساز۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، اللہ تعالیٰ وفات دیتا ہے جانوں کو اس کی موت کے وقت، واللاتی لم تمت فی منامہا، وہ جو نہیں مرتی اپنی نیند میں، فیمسک اللاتی قضی علیہ الامر، وہ روک لیتا ہے اس کو جس پر موت کا فیصلہ ہو جاتا ہے، ویرسل الاخری، اور بھیج دیتا ہے دوسری، الی اجل مسمى، مقررہ مدت تک۔ یہ کہا کہ موت کے وقت جانیں قبض کر لیتا ہے، تو ہم کیا دعا پڑھتے ہیں سوتے ہوئے، اللہم باسمک اموت واحیا، تیرے ہی نام سے مرتی ہوں زندہ، تو یعنی اللہ اس وقت روح کو کھینچ لیتا ہے، جس کا فیصلہ موت کا ہو چکا ہوتا ہے وہ سویا ہی سو جاتا ہے، پھر اس کی واپس نہیں آتی، جس کی زندگی واپس ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو واپس بھیج دیتا ہے۔ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان النوم اخت الموت، نیند موت کی بہن ہے، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اس میں نشانیاں اس قوم کے جو غور و فکر کرتی ہے۔ ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا اللہ کے سوا کوئی سفارشی بناتے ہیں؟ قل کہہ دیجیے اولو کانوا لا یملکون شیئا، اگرچہ وہ نہیں اختیار رکھتے کچھ بھی، ولا یعقلون، نہ ہی وہ عقل رکھتے ہیں، قل للہ شفاعۃ جمیعا، کہہ دو اللہ کے لیے سفارش ہے ساری کی ساری۔ آیت کرسی میں کیا پڑھتے ہیں، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو سفارش کرے اس کے پاس مگر اس کے حکم سے، یعنی اللہ کے لیے ساری سفارش ہے، اللہ جس کے لیے اور جس کو چاہے گا اجازت دے گا۔ لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے بادشاہت ہے آسمان و زمین کی، ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا تو تنگ ہو جاتے ہیں دل ان لوگوں کے جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، جب اللہ کے علاوہ اوروں کا ذکر کیا جاتا ہے، اذا هم يستبشرون، ایک دم کھل اٹھتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں۔ قل اللہم فاطر السماوات والارض، کہہ دو اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا آسمان و زمین کا، عالم الغیب والشہادتی، جاننے والا چھپی اور کھلی باتوں کا، انت تحکم بین عبادک، تو فیصلہ کرے گا اپنے بندوں کے درمیان، فیما کانوا فیہ یختلفون، اس میں جس میں وہ اختلاف کرتے تھے۔ ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جمیعا، اگر یہ کہ ان لوگوں کے لیے ہوتا جنہوں نے ظلم کیا جو زمین میں سب کا سب، ومثل معہ، اتنا ہی اور، لافتدوا بہ من سوء العذاب یوم القیامت، وہ قیامت کے برے عذاب کے بدلے میں دیتے، وبدا لہم من اللہ، ظاہر ہو گیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے، ما لم یکونوا یحتسبون، جس کا وہ گمان بھی نہیں کرتے تھے۔ یعنی یہاں جو ان کے پاس دولت تھی وہ سوچتے تھے کہ ہم یہ ساری دولت دے کے اور اپنے سارے رشتہ دار دے کے اپنے آپ کو عذاب سے چھڑا لیں گے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے آج ان پہ ظاہر ہو جائے گا جس کا وہ گمان بھی نہیں کرتے تھے۔ یعنی وہ سوچتے تھے کہ ہماری دولت ہماری اولاد کام آئے گی، تو اس دن کچھ بھی کام نہیں آئے گا۔
व बदालम सयाती माँ का सब ज़ाहिर हो गई उनके लिए बुराइयाँ जो उन्होंने की। वहाँ का भी माँ को मशास्ताजियों और गे लिया उनको जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। फ़ैज़ा मसल इंसान ज़ुर्रन, जब छूती है इंसान को तकलीफ़ दाना हमें पुकारता है। सुम्मा इज़ा खव्वलनाहु नेमतम मिन्ना, जब उसको अपने पास से नेमत बख्श देते हैं। कालत, कहता है इन्नमा ऊतीतु अला इल्मिन, मुझे तो अपने इल्म की वजह से दिया गया है। बल या फितना, तो बल्कि ये आजमाइश है। वलाकिन अक्सरुहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर उनमें से नहीं जानते। कद काल अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इस तरह की बात की इन लोगों ने जो उनसे पहले थे। मा अगना अन्हुम मा कानू यक्सिबून, बस ना काम आए उनके जो वो कमाते थे। पहले कहीं बात करूँ उनकी तरफ भी इशारा हो सकता है। वलीद बिन मुगीरा भी था, यानी कितने ही थे जिनको अल्लाह ने बहुत ज़्यादा नवाजा था। सबसे ज़्यादा करून को, इसलिए करून का ख़जाना मशहूर भी है। फ़ासाबन सय्यात मा कसबू, पास पहुँची उनको बुराइयाँ उनके अमलों की वजह से। वल्लज़ीना ज़लमू, वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, मिन हाउलाई, इनमें से। युसीबम सय्यात मा कसबू, अनकरीब पहुँचेंगे उनको बुराइयाँ। माहम बेमौजिज़ीन, और वो आजिज़ नहीं करने वाले। अवलम यालमू, क्या नहीं वो जानते, अन्नल्लाह यब्सुतु रिज़्क़ लिमन यशा, कि अल्लाह ताला कुशादा करता है रिज़्क़ जिसके लिए चाहता है। वह यक़दिर, तंग करता है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसमें निशानियाँ उस कौम की जो ईमान लाती है। कुल या इबादी अल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अनफुसिहिम, यह खुशखबरी है मेरे और आप जैसे लोगों के लिए। कह दो है मेरे बंदों में से वो लोग जिन्होंने ज़्यादती की अपनी जानों पर। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ, अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ़ कर देगा। इन्नहु गफ़ूरुर रहीम, बेशक वो बख्शने रहम करने वाला है। शर्त क्या है? तौबतुन नसूह, तौबा यानी पहले इस्तग़फ़ार और फिर तौबा। इस्तग़फ़ार कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह माफ़ कर दे, शर्मिंदगी हो उसमें। और फिर उसके बाद ऐसी तौबा कि अल्लाह ताला मुझे तौफ़ीक देना, आज के बाद मैं ये काम नहीं करूँगी। तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जितनी भी उम्र हो गया मेरी, अगर 73 साल उम्र है तो मेरे 73 साल के गुनाह अल्लाह ताला एक लम्हे में मिटा देंगे सारे। और फिर रहमत ये करेंगे कि उन बुराइयों की जगह अच्छाइयाँ लिख देंगे। किसने तौबा कर ली है, इसे पता है मैं बख्शने रहम करने वाला हूँ, तो मैं उसकी सारी बुराइयाँ माफ़ करके उसको नेकियों में तब्दील कर दूँगा। माफ़ करना तो एक हुआ ना, अदल का तकाजा, लेकिन उसकी जगह अच्छाइयाँ लिख देना, ये उनकी रहमत का तकाजा है। क्योंकि अल्लाह ने कहा कि मेरी रहमत मेरे ग़ज़ब पर हावी है। तो अल्लाह ताला सारे गुनाह बख्श देगा, बेशक वो बख्शने वाला है, रहम करने वाला है। एक आंसू जो खौफ खुदा से बहाया जाए ना, उस आँख को जहन्नुम की आग नहीं छुएगी। वानीबु इला रब्बिकुम, रुजू करो अपने रब की तरफ। आस्लिमू, और फरमा बरदार हो जाओ उसके लिए। मिन क़ब्ल, इससे पहले। अन यातियकुमुल अज़ाब, के आए तुम्हारे पास अज़ाब। सुम्मा ला तुनसरून, फिर तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। वत्तबिउ अहसना मा उनज़िला अलैकुम, पैरवी करो ज़्यादा अच्छी उसकी जो उतारा गया तुम्हारी तरफ। मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। मिन क़ब्ल, इससे पहले। अन यातियकुमुल अज़ाब, के आ जाए तुम्हारे पास अज़ाब बग़ततन, अचानक। व अंतुम ला तशऊरून, तुम्हें शऊर भी ना हो। अन तक़ूला नफ्सुन या हसरता अला मा फ़र्रतु फ़ी जंबिल्लाह, कि कहीं फिर नफ्स ये कहे कि अफसोस है मुझ पर जो मैंने अल्लाह के बारे में कोताही की। व इन कुन्ता लमिन साखिरीन, और मैं मजाक उड़ाने वालों में से था। ओ तक़ूला, या वो ये कहे लो अन्नल्लाह हदानी, अगर अल्लाह ताला मुझे हदायत देता है, लकुन्तु मिनल मुत्तक़ीन, तो मैं परहेज़गार हो जाता। ओ तक़ूला, या वो ये कहे हीना तरल ज़ाब, जब देखे ज़ाब, लौटना ली करतन, अगर मेरे लिए दोबारा लौटना होता, फ़ाकून मिनल मोहसिन, मैं हो जाता नेकी करने वालों में से। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने इससे पहले रसूल भेज दिए, किताब भेज दी है, ताकि तुम अच्छे तरीके से उसकी पैरवी कर लो। कल को ये ना कहना कि अल्लाह ताला हमें पता नहीं था, अल्लाह ताला मुझे हदायत तू देता तो मैं हदायत पा लेता, या मुझसे जो कसूर हो गया मुझे माफ़ कर दे। ये सब बात हसरत रह जाएगी। बल्कि जात का आयात ही, बल्कि जब आई तेरे पास मेरी आयात, फ़क़त ज़ब्त बिहा, तूने इन्हें जुटलाया, वस्तकबरता, और तकब्बुर किया, वकुन्त मिनल काफ़िरीन, तो हो गया काफिरों में से। यानी तूने अपने आप को ज़्यादा अक्लमंद समझा और अपनी ख्वाहिशात पे अमल करता रहा, और मेरी बातों को तूने जुटला दिया। व यौमल क़ियामती, तो क़यामत के दिन तरल्लज़ीना कज़्ज़बू अल्लाह, देखेगा उन लोगों को जिन्हें जुटलाया अल्लाह ताला को। वजूह मुस्वद्दा, उनके चेहरे स्याह होंगे। अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वल लिलमुतकब्बिरीन, क्या जहन्नम ठिकाना नहीं काफिरों के लिए। वयुनज्जिल्लहुल्लज़ीना इत्तक़ू बिमफ़ाज़तिहिम, अल्लाह ताला निजात देगा उन लोगों को जिन्होंने अपना ताल्लुक़ मजबूत रखा था उनकी कामयाबी के साथ। ला यमस्सुहुम सुअ, उन्हें कोई बुराई नहीं छुएगी। वला हुम यहज़नून, और ना ही वह गमगीन होंगे। अल्लाह खालिक़ु कुल्लि शै, अल्लाह ताला हर चीज़ का खालिक है। वह अला कुल्लि शैइन वकील, वह हर चीज़ पर कारसाज है। लहू मकालीदुस समावाति वल अर्ज़, उसी के लिए चाबियाँ आसमान और ज़मीन की। वल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह, वो लोग जिन्होंने इनकार किया अल्लाह की आयात का। उलाइकुमुल खासिरून, ऐसे लोगों को नुकसान उठाने वाले हैं। कुल कह दीजिए अफ़ग़ैरिल्लाहि तामुरूनी अअबुदु अय्युहल जाहिलून, कह दो सिवाय अल्लाह के तुम मुझे हुक्म देते हो कि मैं उनकी इबादत करूँ या जाहिलो। वलक़द ऊहिया अलैका, वही की गई मेरी तरफ, इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, उन लोगों की तरफ जो आपसे पहले थे। लइन अशरकता, अगर तूने शरीक ठहराया, ला यहबतन अमलका, तेरे अमलुका, तेरे सारे अमल ज़ाया हो जाएंगे। वला तकूनन मिनल ख़ासिरीन, और तू नुकसान उठाने वालों में से हो जाएगा। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप लोगों को ये बता दें।
बल्लिल्लाहि फाबुद, बस अल्लाह की इबादत कर, वकुम मिनश शाकिरीन, हो जा शुक्रगुजारों में से। वमा कदरुल्लाह का कदरिही, उन्होंने अल्लाह की कदर ही नहीं की जैसा कदर करने का हक़ था। यानी इतनी मैंने निशानियाँ बताई हैं, इतना सारा कुछ बताया है, फिर भी तुमने उसकी कदर नहीं की जैसा उसकी कदर का हक़ था। एक इंसान के हम कितने शुक्रगुजार हो जाते हैं। एक इंसान कभी हम पे कोई मेहरबानी कर दे तो हम अक्सर उसका जिक्र करते रहते हैं। और जिसने बेशुमार, असल में बेशुमार नेमतें मिल गई ना हमें, जब चीज़ों की ज़्यादती हो जाती है ना फिर उसकी कदर जाती रहती है। इसलिए अल्लाह ताला बार बार याद दिला रहे हैं कि मेरी निशानियों को देख के मेरी तरफ पलट आओ, अल्लाह की इबादत करके उसके शुक्रगुजार हो जाए। लेकिन साथ ही कह रहे हैं उन्होंने अल्लाह की कदर की नहीं जैसा कदर करने का हक़ था। वल्अर्ज़ जमीअन क़ब्ज़तु तो यौमल क़ियामा, याद रखना ज़मीन सारी उस दिन मेरे कब्ज़े में होगी क़यामत के दिन। बस समावात और आसमान भी मत भी या तुम यमीनी, लिपटे हुए होंगे उसके दाएँ हाथ में। सुबहानो, पाक है वो बताअल्लाह और बुलंद है, अम्मा युश्रिकून, उससे जो वो शरीक चाहते हैं। वनुफ़िख़ फ़िस्सूर, फूंका जाएगा सूर में, फसाए का मन फी समावाती, बस बेहोश हो जाएगा जो आसमानों में है, वह मन फिल जो ज़मीन में है। इल्ला मन शाअ अल्लाह, मगर जिसको अल्लाह चाहे। यानी पहले सूर के बाद सब बेहोश हो जाएंगे। सुमा नफ़ा फ़ी उखरा, फिर दूसरा फूंका जाएगा। फ़ाइज़ हम क़यामुन यंज़ुरून, उस वक़्त वो खड़े देख रहे होंगे। वाशरकत लर्ज़ बिनूरि रब्बिहा, चमक उठेगी ज़मीन अपने रब के नूर से। ववुज़िल किताब, रख दी जाएगी किताब। वजिया बिन नबीय्यिन व शुहदा, लाए जाएंगे नबी और गवाह। वकुज़िया बैनुहुम बिल हक़, फ़ैसला कर दिया जाए उनके दरमियान हक़ के साथ। वहुम ला युज़लमून, व जुल्म नहीं किए जाएंगे। नबियों को सिर्फ इसलिए लाया जाएगा गवाह के तौर पर कि कौम समझ ले कि हमने इनके साथ क्या क्या सलूक किया था, वरना अल्लाह ताला वैसे उन्हें सज़ा दे सकते थे। लेकिन उस वक़्त कौमों जो नाफरमान है उनको ज़लील करने के लिए नबियों को सामने लाया जाएगा। और पूरा पूरा दिया जाएगा हर नफ्स को जिन्होंने अमल किए। वह वालमा यफ़अलून, अल्लाह ताला ज़्यादा जानता है जो वो करते हैं। वसीक़ अल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, अस्तग़फ़िरुल्लाह, काफ़िर जहन्नुम की तरफ ग्रोह दर ग्रोह चलाए जाएंगे। हत्ता इज़ा जाऊहा, जब वो आएंगे उसके पास, फुतिहत अब्वाबुहा, उसके दरवाजे खोल दिए जाएंगे। वक़ाला लहुम ख़ज़ानतुहा, उनका दरोगा उनसे कहेगा, दरोगे का नाम क्या है? मालिक। अल्लाम यातिकुम, क्या नहीं आया तुम्हारे पास रसूल मिनकुम, तुम में से, या तुमने जो तिलावत करते थे अलैकुम तुम पर, आयाति रब्बिकुम, तुम्हारे रब के अहकाम की, वयुनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, तुम्हें इस दिन की मुलाकात से डराते थे। काल, वो कहेंगे बला, क्यों नहीं, वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाब अलल काफ़िरीन, लेकिन अब बात साबित हो चुकी है अज़ाब की काफ़िरों पर। कीला दुख़ुलू अब्वाब जहन्नम, कहा जाएगा जहन्नुम के दरवाज़ों में दाखिल हो जाओ, खालिदीना, हमेशा रहने के लिए इसमें। व बिअसा वस्र मुतकब्बिरीन, बुरा ठिकाना है तकब्बुर करने वालों का। वसीक़ अल्लज़ीना इत्तक़ू रब्बहुम इला जन्नति ज़ुमरा, चलाए जाएंगे वो लोग जिन्होंने अपना ताल्लुक़ अपने रब के साथ मजबूत रखा, जन्नत की तरफ ग्रोह दर ग्रोह। यानी अल्लाह ताला वहाँ भी उनका साथ फिर नहीं छोड़ेगा, उन्हें जन्नत की तरफ ले जाएगा। हत्ता इज़ा जाऊहा, जब उसके पास आएंगे, फुतिहत अब्वाबुहा, खोल दिए जाएंगे उसके दरवाजे। वक़ाला लहुम ख़ज़ानतुहा, कहेगा उनको दरोगा यानी रिज़वान, सलाम अलैकुम, सलामती हो तुम पर, तुम खुश हो जाओ। फ़दख़ुलूहा खालिदीन, दाखिल हो जाए इसमें हमेशा रहने के लिए। वतरल वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी सदक़ना वअदहू, सब तारीफ़ें उसी के लिए हैं जिसने हमें वादा सच कर दिखाया। सूरत आराफ ने हमने पढ़ा था, जन्नत वाले जन्नत में जाने के बाद कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें इस रास्ते की हदायत दी थी। अगर वह हमें हदायत ना देता तो हम कभी भी हदायत ना पाते। यहाँ भी कहा जा रहा है, वो कहेंगे सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। सदक़ना वादो, जिसने हमसे अपना वादा सच कर दिखाया। वो और असना लर्ज़, और हमें वारिस कर दिया ज़मीन का। नतबव्वअ मिनल जन्नति, हम रहते हैं जन्नत में है सुनिशात जहाँ हम चाहते हैं। यानी ये सारा ज़मीन पे हशर का मैदान होना है, सारा कुछ यहीं पे होगा। फिर फ़नेम अज्रुल आमिलीन, बस कितना अच्छा अजर है अमल करने वालों का। वतरल मलाइकत हाफ़िन मिन हौलिल अर्श, तो देखता है फरिश्तों को घेरा बांधे हुए अर्श के गिर्द। युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिही, वह तस्बीह करते हैं अपने रब की तारीफ़ के साथ। वक़ुज़िया बैनकुम बिल हक़, फ़ैसला कर दिया जाएगा उनके दरमियान इंसाफ के साथ। वकील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और कहा जाएगा सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो जहान वालों का रब है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ से हमारा सूरह ज़ुमर मुकम्मल होगी। इंशाअल्लाह कल हम सूरत मोमिन पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बस देखें हमने अब उन लोगों में शामिल होना जिनको अल्लाह ताला ग्रोह दर ग्रोह जन्नत की तरफ ले जाएगा। बस ये देख लें। उसके लिए सिर्फ अपने ख्वाहिशात पे कंट्रोल करना है और अपने आप को अल्लाह के साथ मजबूत करना है, ताल्लुक़ अल्लाह के साथ जोड़ लें। हम बंदों का शुक्र अदा करते हैं ना, अगर किसी ने मेरे पे एहसान किया, अल्लाह ने उसे तौफीक दी, अल्लाह ने उसके दिल में डाला। अल्लाह ने माँ बाप दिए, अल्लाह का एहसान है। अल्लाह ने बहन भाई दिए, अल्लाह का एहसान है। रिश्तेदार दिए, अल्लाह का एहसान है। बाद ऐसे भी जो अकेले बेचारे, उनका कोई है ही नहीं, तो इसको देख के फिर हम अल्लाह की कदर को पहचाने, अल्लाह को शुक्र अदा करें। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
اللہ مانس وحشتی فی قبری اللہ مرحمنی بالقرآن العظیم وجعلہ لی اماما و نورا و ہدم و رحمہ اللہ ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل و آناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین آمین۔ ہم سب کو دعا میں یاد رکھے گا کہ اللہ تعالی ہم سب کو جنت فردوس میں اکٹھا کر دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرتہ۔